chick. Chica, chica. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وما كان المؤمنون لينفروا كافة صلوات بھیجئے محمد وآل محمد پر ایضان محترم اس خمسہ مجالس کی آخری مجلس ہمارے حصے کی یہاں تک آپ پہنچے آپ سے درخواست کریں گے بانیان مجلس کے مرحومین کے لیے اپنے تمام مرحومین کے لیے جن کا کوئی پڑھنے والا نہیں انہیں بھی شامل کر کے اور خاص طور پر شہدائے ملت جعفریہ کو شامل کر کے ایک سورہ فاتحہ پڑھ کر بخش دیجئے گا بسم اللہ صلوات عنایت فرما دیجئے گا محمد و آل محمد پر اس سے بہتر انداز میں مل کر بلند آواز سے ایک صلوات بھیجیے بہرحال دل کی گہرائیوں سے آپ کا شکر گزار ہوں کہ میری خشک بیانی کو آپ مسلسل پانچ روز سے سماعت فرما رہے ہیں اور کل بارش کے باوجود مومنین ماشاءاللہ جو آ سکتے تھے وہ آ گئے مجلس تو بہرحال ہوئی تو بہرحال مجھے اعتراف ہے اس بات کا کہ میرے پاس خطابت کی وہ جوہر نہیں ہیں جو ضرورت ہوتے ہیں ممبر کی لیکن کوشش کرتا ہوں کہ کچھ مطلب آپ تک پہنچا دیا جائے ہمارے سہیل بھائی مسلسل تین چار روز سے ذمہ داری فرائض انجام دے رہے ہیں ان کے بھی شکر گزار ہیں آپ سب کے بھی شکر گزار ہیں ہمارے برخوردار ہمارے بہت ہی عزیز دوست خطیب حسینیت مولانا نقی نقوی صاحب کے برخوردار صاحبزادے عزیر نقوی صاحب بھی آپ کے سامنے پیش کر رہے تھے اپنے تئیں کوشش کر رہے تھے کہ محفل اور مجلس کا حق ادا ہو بس چاہتے ہیں کہ دو شعر اپنے پڑھ دیں تاکہ سہیل آبدی صاحب کی شاعری کا تسلسل برقرار رہے تو اپنے دو شعر آپ کے پہلے عرض کر دیا دوسرے کے ہوتے ہیں تو کہہ دیتا ہوں دوسرے کے ہیں جب نہ کہوں تو سمجھ لیجئے کہ میرے اپنے دوسرے کے ہوتے تو میں کہہ دیتا ہوں دوسرے یہ میرے اپنے ہی دو شعر ہیں اور یہ عجیب موقع پر میں نے کہے تھے آپ کو یاد ہوگا جب بلاسٹ ہوا تھا کراچی کا عاشور کے دن جلوس کے دن آپ نے دیکھا ہوگا کہ علمداروں نے علمداری کا حق ادا کیا تھا کہ علم کو گرنے نہیں دیا تھا علم کو شہید نہیں ہونے دیا خود شہید ہو گئے 50-60 آدمی علم ایک بھی نہیں گرا نہ زیارت الحمدللہ یہ وہ واقعات ہیں جو تاریخ میں محفوظ ہو گئے جن کو محفوظ کر دیا گیا بس میں اسی سے دو شعر لکھ دیے تھے چار مصرے لکھ دیے تھے وہ پیش کرنا چاہتا ہوں ایک مطلع ایک شعر کہہ دیا تھا کہ ہاتھ اٹھتے ہیں جو ماتم کو عزاداروں کے اب آپ ایسے سنیں گے تو مجھے سنانے کا مزہ بھی نہیں آئے گا اچھا پہلے تھوڑا تھوڑا سا ایک زحمت کریے سمٹ آئیے آگے تاکہ مجلس کا ماحول بن جائے آپ لوگ بکھرے بکھرے بیٹھتے ہیں اچھے نہیں لگتے تھوڑا تھوڑا سا آگے آ جائیے ماحول ایک مجلس کا ماحول بن جاتا ہے جب سامنے بیٹھے ہوتے ہیں لوگ اچھا لگتا ہے ایک اچھی سی گلدستہ بن جاتا ہے ایک صلوات بھیجیے محمد علی محمد پر جزاک اللہ معذرت چاہتا ہوں زحمت تو ہوتی ہے آپ کو لیکن وہ ایک ہی بار زحمت ہوگی نا اب جو آئے گا وہ پیچھے بیٹھتا جائے گا اب آپ آرام سے بیٹھے رہیے آخری مجلس تک انشاءاللہ ہاتھ اٹھتے ہیں جو ماتم کو عزاداروں کے ہاتھ اٹھتے ہیں جو ماتم کو عزاداروں کے بیٹھنے لگتے ہیں دل سارے ستمگاروں کے ہاتھ اٹھتے ہیں جو ماتم کو عزاداروں کے بیٹھنے لگتے ہیں دل سارے ستمگاروں کے آج بھی مارکہ کرب و بلا تازہ ہے آج بھی مارکہ کرب و بلا تازہ ہے کارواں آج بھی جاری ہے علمداروں کے صلوات بھیجیے محمد علی محمد پر چلیے بات کو لے کر آگے بڑھتے ہیں بس تمام مومنین کے لیے ضروری نہیں کہ وہ سب گھر سے نکل پڑیں اور ممکن بھی نہیں
नामुमकिन है, ऐसा ही है। कुछ लोग हर फील्ड में आगे जाते हैं दो चार मिनट ताकि खुलासा हो जाए चार मजलिसों का, फिर बात को आगे बढ़ा देते हैं, दो तीन मिनट लेंगे इससे ज़्यादा नहीं। कुछ लोग हर फील्ड में इल्म हासिल करते हैं क्योंकि मुआशरे की ज़रूरत है ना, मुआशरे की ज़रूरत है। उस ज़रूरत के तहत अगर सब के सब एक ही इल्म हासिल करें, सब डॉक्टर बन जाएं, तो मरीज़ का इलाज कहाँ से करेंगे? नहीं कर सकते ना, सभी डॉक्टर सब इंजीनियर नहीं हो सकता ना। तो फितरी तौर पर ये फितरत का निज़ाम है, ये अल्लाह का दिया हुआ निज़ाम है, सुन्नत इलाही है कि हर फील्ड में कुछ लोग इल्म हासिल करते हैं ताकि मुआशरे की ज़रूरत को पूरा किया जा सके। वो मफादात की बिना पे कहीं पूरी हो या ना हो अलग बात, लेकिन कानून फितरत यही है कि हर मैदान में कुछ लोग इल्म हासिल करते हैं। हर मैदान के लिए कुछ का इल्म हासिल करना ज़रूर, कोई तारीख का इल्म रखे, कोई कोई इल्म रखे, कोई कोई इल्म रखे, कोई साइंस का रखे, और साइंस में भी सैकड़ों मैदान, फिर मेडिकल साइंस में सैकड़ों मैदान, और फिर इंजीनियरिंग के सैकड़ों मैदान। आप जानते हैं उससे ज़्यादा शाखें ब्रांचेज बनती गई, जितना इल्म आगे बढ़ रहा है उतनी उसकी शाखें भी, यानी जितना इंसान आगे बढ़ रहा है इल्म की शाखें भी, इल्म भी कम नहीं हो रहा, इल्म भी बढ़ता चला जा रहा है, ऐसे ही है ना। एक इल्म ऐसा है कि हर इल्म उसका मोहताज है, एक इल्म ऐसा है कि हर इल्म उसका मोहताज है। आप देखें ना, एक सीधी सी बात आपको बताएं, हम दो और दो चार की तरह बात बता देते हैं आपको। डॉक्टर को, तबीब को, हकीम को अल्लाह ने इज्जत दी, मर्तबा दिया दिया है ना। एक मकाम आता है कि तबीब मजबूर हो जाता है पूछने के लिए कि भाई ये जो मैं कर रहा हूँ ये सही है या गलत है, हलाल है या हराम है ना। आता है ना कितने मौके, जब भी तो डॉक्टर्स के पास फतवे होते हैं, डॉक्टर बताते भाई ये इस तरह से किया जा सकता है, इस तरह से नहीं किया जा सकता, हमने फतवा ले लिया। यानी कोई भी इल्म हो, अब इसी तरह इंजीनियरिंग का, इसे कोई भी ज़मीन का मामला हो, ज़मींदारी का मामला हो, किसानों का मामला हो, मजदूर का हो, कोई भी इल्म हो दुनिया का, उस इल्म में एक मकाम ऐसा आएगा कि जब वो इल्म पढ़ने वाले को ज़रूरत पड़ेगी कि भाई ये इसका नुक्ता नज़र तो मालूम करो है क्या, इसमें फतवा क्या है, कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता, ये जायज़ है कि नाजायज़, ये जायज़ और नाजायज़ हर जगह दुनिया का कोई भी इल्म हासिल करेंगे उसमें जायज़ भी है और नाजायज़ भी है ना। भाई वकालत का पेशा हो, जज का पेशा हो, जो भी पेशा हो, आप ताजिर हैं, कारोबार करते हैं, आप कारखानेदार हैं, आप ज़मींदार हैं, आप जो भी हैं, क्यों कोई भी दुनिया का काम करेंगे तो वहाँ जायज़ और नाजायज़ कहीं ना कहीं आएगा ना, कि ये जायज़ है कि नहीं, ये नाजायज़ है जो कर रहा हूँ या जायज़ है, आएगा कि नहीं आएगा। तो बस वो किससे पूछा जाएगा, वो किससे मालूम किया जाएगा। अब या तो नाजायज़ जायज़ को छोड़ के, हलाल हराम को छोड़ के जो मर्ज़ी करता चला जाए तो करते जाओ, लेकिन नहीं, अगर मालूम है कि नहीं, मालूम करना है कि भाई जायज़ है कि नहीं, बेशक नाजायज़ करे लेकिन मालूम तो हो गई जायज़ है कि नाजायज़ है कि नहीं है। अब ये हर इल्म हासिल करने वाला किसकी तरफ मोहताज हो जाएगा, कुरान और सुन्नत की तरफ मोहताज हो जाएगा ना। अभी ऐसे चलेंगे ना, सीढ़ी ब सीढ़ी चलेंगे, किसकी तरफ मोहताज होगा, कुरान की तरफ ना। कुरान और सुन्नत मैंने इसलिए कहा कि आम लफ्ज़ है, अभी इसकी और तशरीह कर दूंगा कि सुन्नत हमारे यहाँ किसे कहते हैं, ठीक है ना, घबराइए मत, परेशान मत हो जाएं, अभी तो मैं आम लफ्ज़ इस्तेमाल कर रहा हूँ। कहाँ मोहताज होगा, कभी कुरान में ढूंढो, कुरान से नहीं मिलता तो सुन्नत से निकालो, सुन्नत से क्या मुराद है जनाब, सुन्नत रसूल से निकालो। अच्छा रसूल के ज़माने में नहीं हुआ तो फिर कहाँ से निकालो, भाई रसूल के ज़माने में वो मसला ही पेश नहीं आया तो फिर कहाँ से निकालूँ, हुआ ही नहीं, तो इसका मतलब किसी की सुन्नत का सफ़र रुक गया, किसी की सुन्नत का सफ़र रुक गया ना, क्योंकि भाई वो सुन्नत मैंने मिला ही नहीं, उस वक्त ऐसी चीज़ें ईजाद ही नहीं हुई थी, तो क्या पता चलेगा भाई, कैसे पता चलेगा। तो अब मजबूर होगा इंसान कि भाई ये सुन्नत को कहाँ तलाश करो, तो बस इसलिए हदीस जिसको ये कहा गया कि इन्नी तारिकुन फीकुम सकलैन किताब अल्लाह व सुन्नती, तो इस सुन्नत ने बताया कि नहीं, अगर मैं तुम्हारे दरमियान दो चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, एक किताब खुदा और एक अपनी सुन्नत, तो ऐ अल्लाह के हबीब पूरी कायनात का इल्म आपके सीने में है, लेकिन आपकी हयात ज़ाहिरी में कितने ही ऐसे मसले पेश नहीं आए जो हमें पेश आ रहे हैं, जो हमें पेश आने वाले हैं। तो बस मालूम यह हुआ कि अगर सुन्नत रसूल पे इक्तिफा करोगे तो सुन्नत रसूल तो एक हद तक आपको बताएगी, उसके बाद या तो आप कयास करेंगे, क्या करेंगे, या कयास करेंगे या इज्तिहाद करेंगे। अभी ये भी फैसला नहीं करते कि क्या सही है, कयास है कि इज्तिहाद। और अगर हदीस को यूं कर लिया गया इन्नी तारिकुन फीकुम सकलैन किताब अल्लाह व इतरती अहले बैती, तो अब मुझे बताइए कि रसूल ने सुन्नत का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल नहीं किया
کہ کتنے ہی معاملات ایسے ہیں کہ جن میں تمہیں آنے والے زمانوں میں میری سنت نہیں ملے گی. کہاں سے لاؤ گے سنت رسول؟ اہل بیت کا لفظ اس لیے حدیث میں استعمال کیا کہ قیامت تک اہل بیت کی ایک نہ ایک فرد موجود رہے گی عالمین میں. یعنی میرے بعد ایک فرد ایسا ہو جو قیامت تک تمہارے مسئلے حل کر سکے. وہ جب ظاہری طور پر ہٹے تو اس کے بعد ہو، وہ جب ظاہری طور پر ہٹے تو اس کے بعد ہو. عطرتی اہل بیتی، اپنی عطرت کو، اپنے اہل بیت کو چھوڑ کر جا رہا ہوں. کیوں؟ ان میں سے کوئی ایک دوسرے سے جدا ہونے والا نہیں ہے. کتاب اور اہل بیت میں سے کبھی جدائی لن یفترقا، نفی ابدی، کبھی بھی یہ دونوں جدا ہو ہی نہیں سکتے. حتی یریدا علی الحوض، یہاں تک کہ یہ دونوں حوض کوثر پر مجھ سے آنکھیں مل جائیں. یعنی جب تک کتاب باقی ہے، رسول نے اعلان کر دیا کہ کتاب کب تک باقی ہے، حوض کوثر پہ میرے پاس آئے گی. تو جب تک یہ کتاب باقی ہے، کتاب پڑھانے والا ایک معلم ہونا چاہیے، ہے نا؟ اللہ صلی اللہ، ایک معلم کی ضرورت ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ ایک معلم چاہیے کہ نہیں چاہیے؟ پس زمانے غیبت بھی تو آئے گا، غیبت صغرہ بھی ہوگی، غیبت کبرہ بھی ہوگی. تو مولانا کہاں گئی آپ کی دلیل؟ اب کہاں سے لائیں گے آپ سیرت کو؟ اب کہاں سے لائیں گے آپ احکام کو؟ غیبت کبرہ ہو گئی، لہذا اب آپ سب آزاد ہو گئے. جاؤ، گیارہویں امام تک تو ٹھیک تھا، قید میں صحیح بتانے والا موجود تو تھا مسئلے. اب جب غیبت کبرہ شروع ہو گئی، غیبت صغرہ شروع ہو گئی، تو اب شیعہ کہاں جائیں؟ تو اعلان کر دیا گیا کہ اب تم آزاد ہو، خود ہی پڑھنا، خود ہی نتیجہ نکال لینا. یہی ہوا نا بھائی. کہتے نا اخباری، حدیث، اہل حدیث، سب جگہ ہوتے ہیں اہل حدیث. ہمارے لیے حدیث کافی ہے، ہمارے لیے اخبار کافی ہے، وہیں سے اخبار ہی بنا نا. اخباری دو اور دو چار کی طرح بڑے آسانی سے آپ کو سمجھا دیتا ہوں. ہماری بھی ایک صاحب سے کسی چینل پہ بہت برسوں ہو گئے، 14-15 سال پہلے گفتگو ہوئی تھی، وہ ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا اس بات کا جو میں نے عرض کیا. میں کہہ لیں کہ نہیں، میں نے کہا اچھا پھر کیا کیا جائے، مسئلے کس سے لیے جائیں، کہاں سے لیے جائیں؟ جو آپ کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے جی، تقلید جو ہے وہ بالکل ٹھیک نہیں ہے، تقلید کرنا بالکل بھی درست نہیں. اچھا اب میں کیا کروں، اب میں پھنس گیا کسی مسئلے میں. اس میں کہا کہ جناب حدیثیں ہیں نا، اخبار بھرے ہوئے ہیں، اخبار ہے نا، اسی کو کہا جاتا ہے حدیثیں. اخباری جو ہے یہ حدیث پر جو اکتفا کرتا ہے. اب یہ ہیں نا حدیثیں معصومین کی، ان کے یہاں تو نہیں، ہماری یہاں ہیں معصومین کی، ان کے یہاں دوسری حدیثیں. بھائی حدیثوں پر چلیے. اچھا میں نے کہا سرکار یہ بتائیے کہ یہ 1 ارب 40 کروڑ مسلمان، کیا عقل یہ کہتی ہے، منطق یہ کہتی ہے، فلسفہ یہ کہتا ہے کہ 1 کروڑ 40 آپ سب کے سب کیا یہ علم حاصل کر سکتے ہیں؟ اور اگر سارے علم حاصل کر لیں، جتنے بھی یہ ہیں یہ سب کا سب علم حاصل کر لیں، تو خدا کے بندو خود سوچو کہ معاشرے میں حال کیا ہوگا. 73 فرقے میں تو کیا مارا ماری ہو رہی ہے. جب ہر آدمی عالم بن جائے گا، نہیں بن سکتا نا، عقلاً محال ہے نا، عقلاً محال ہے کہ ہر آدمی وہ علم حاصل کرے. میں یہیں پہ ان کو پکڑا تو کہنے کہ نہیں کچھ لوگ ہیں پڑھ کے دوسروں کو بتا دی. تو میں نے کہا اور تقلید کیا ہوئی؟ جب کچھ لوگوں کو پڑھ کے ہی دوسروں کو بتانا ہے کہ حدیث یہ کہہ رہی ہے، اخبار یہ کہہ رہی ہے، خبر یہ کہہ رہی ہے، تو خدا کے بندے یہی تو تقلید ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ وہ بھی خبر پڑھ کے ہی بتا رہا ہے نا کہ تقلید نہ کرو، تو یہ بھی تو تقلید ہو گئی کہ نہیں ہو گئی؟ ثابت کر رہا ہے کتابوں سے لالا کہ آپ نے تو نہیں پڑھی نا، آپ اس کی سن رہے ہیں. تو میں نے کہا بھائی یہ وہ مسئلہ ہے، سیدھا سا مسئلہ ہے کہ اس کو نہ کرنے کے لیے بھی کسی کی تقلید کرنی پڑتی ہے. خوب پڑھے گا جبھی نا، جب پڑھے گا تو آپ کو بتائے گا نا. اسی کو کہتے ہیں کیا؟ تو عقلی طور پہ ہمارے یہاں کیا ہے، یہ مسئلہ طے ہے، بالکل طے ہے کہ معصوم کبھی بھی اپنے چاہنے والوں کو، اپنے فالوورز کو، اپنے شیعوں کو لاوارث چھوڑ کے نہیں جائے گا. جب اپنے ظاہری حیات میں لاوارث چھوڑا نہیں چھوڑا، اس تقیے کے زمانے میں بھی عالم بناتے رہے، بناتے رہے نا، چھپا چھپا کے. تو جب چھٹے امام کے پاس سے کوئی شیعہ جاتا تھا کہ میں بصرے جا رہا ہوں، تقیے کا زمانہ ہے، کیسے پہچانوں گا اپنے شیعہ کو، آپ کے شیعہ کو کیسے پہچانوں گا، اپنے دوست کو کیسے پہچانوں گا؟ تو امام مسکرا کے جواب دیتے تھے کوئی ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں، بس اس شہر میں دیکھ لینا کہ سب سے ایماندار اور با تقوی شخص کون سا ہے. ایماندار، سمجھ میں آ گئی بات؟
دیکھ لینا کہ اس شہر میں، اس بستی میں ایماندار اور باتقوا شخص کون سا ہے، پس جو سب سے زیادہ باتقوا اور ایماندار نظر آ جائے سمجھ لینا کہ ہمارے چاہنے والا ہے، اس کے سوا کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ تقیہ کے زمانے میں امام نے پہچان بتائی، علامتیں بتائیں، نشانیاں رکھی کہ کیسے ایک دوسرے کو پہچاننا، کوڈ ورڈز رکھ دیے گئے تھے کہ ان حروف ان ادا الفاظ کی ادائیگی سے سمجھ لینا کہ یہ ہمارا چاہنے والا ہے۔ بھیجے تیار کر کر کے شاگرد، کیوں بھیجے؟ تین طریقے امام جعفر صادق علیہ السلام نے، ہر معصوم نے یہی تین طریقے اختیار کیے، لیکن کیونکہ چھٹے امام کا زمانہ، آپ کو زیادہ وقت ملا کام کرنے کا آزادی کے ساتھ، لہٰذا اسی لیے میں نے پہلی مجلس میں بھی عرض کیا تھا نا، پہلی مجلس بھی اس امام کے ذکر سے شروع ہوئی، آخری مجلس بھی اسی طرف جاری ہے، میں کیا کروں۔ تین طریقے تھے، تین طرح سے امام نے مذہب حقہ کی تبلیغ کی، وہی تین طریقے قیامت تک چلیں گے جو بتا دی، اور یہی تین طریقے رسول کے تھے، یہی تین طریقے مولا عارفان کے تھے، ہر معصوم نے انہی تین طریقوں پہ جب جب موقع ملا۔ ایک پہلا طریقہ کیا تھا، پہلا سلیقہ یا پہلی روش کیا تھی؟ درس عمومی۔ درس عمومی یعنی مجلس، یعنی جلسہ جس کو آپ کہتے ہیں، درس عمومی جس میں سب آئیں، مذہب کی کوئی قید نہ ہو۔ یہ اہم بات آپ کو بتانے جا رہا ہوں، خدا کے لیے اسے بھولیے گا نہیں، اس کا آپ کا اور مجھ سے، آپ سے اور مجھ سے بہت گہرا تعلق ہے، آج کے زمانے سے بھی گہرا تعلق ہے۔ عمومی مجلس، عمومی مجلس جس میں سب کو اعلان کر کے بلایا جاتا تھا، سب آ جاؤ، کوئی قید نہیں مذہب کی۔ اس عمومی درس میں امام علم و حکمت کے دریا بہاتا تھا تاکہ سب فائدہ اٹھائیں، سب فائدہ بھی اٹھائیں اور سنیں بھی کہ علم کیا ہے۔ معصوم گفتگو کر رہے ہیں نا، لوگوں کے دلوں میں علم گھٹ کرتا چلا جاتا تھا۔ اب وہاں پہ معصوم اس عمومی درس میں علم دے رہے ہیں، فضائل بھی بیان کر رہے ہیں اپنے جد کے، مولا کے فضائل بھی ابھی بتاؤں گا آپ کو کہ کس طرح سے چھٹے امام نے مولا کی فضیلتوں کا، چھٹے امام کا یہ خزانہ نہ ہوتا آپ تک فضائل پہنچتے کہاں سے بھائی؟ اللہ کے بندو بتاؤ تو صحیح، کس نے پہنچائے؟ یہ وہ عمومی درس جس میں علی کی ولایت میں چھٹے امام حجت قائم کرتے تھے، ہر گفتگو کے دوران کوئی سا بھی درس ہو، کیمیا کا ہو، فزکس کا ہو، علی کی ولایت پہ حجت، اور یہ کہہ کے نہیں قائم کرتے تھے کہ یہ علی کی ولایت پہ حجت قائم کرو، نہیں، علمی دلیلیں دے کے لوگوں کے دل میں یہ بات بٹھا دیتے تھے کہ اخزاکم علی، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ تم میں بہترین فیصلہ کرنے والا علی ہے۔ یہ چھٹے امام سے پہنچی نا ساری روایات، جتنی بھی حدیثیں آئی ہیں مولا کی فضیلت کی، کہاں سے آ گئیں آپ کے پاس، میرے پاس کہاں سے آ گئیں؟ کس کا کارنامہ ہے یہ؟ چھٹے امام کا، کہ جب آپ کو وقفہ ملا اس وقفے کے دوران آپ نے بتایا۔ یہ عمومی درس، تو عمومی درس کا طریقہ کیا ہوتا ہے کہ وہاں خاص باتیں نہیں بتائی جاتی۔ خاص باتوں سے کیا مراد ہے؟ جب آپ زیارت پڑھتے ہیں، پڑھتے نہیں پڑھتے، سنتے تو ہیں نا بھائی، نہیں پڑھتے کوئی بات، سنتے تو ہیں، زیارت وارثہ میں پڑھیے، آپ اسپیکر پہ بھی پڑھیے، کسی کو کوئی گنجائش اعتراض کی ہے؟ نہیں ہے۔ اس میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ یعنی یہ معصومین سے ہی ظاہر ہوتی بھی آئی نا، امام زمانہ سے زیارت ناحیہ، اس میں بھی ہیں جملے، اللہم لعن قتلتا امیر، لعنت ہو امیر المومن کے قتل کرنے والوں پر، ایسے ہی ہے نا زیارت وارثہ میں، لعن اللہ امتن قتلت کا، ولعن اللہ امتن ظلمت کا، ولعن اللہ امتن سمعت بذالک فرضیت میں۔ اس زیارت وارثہ میں کسی کا نام ہے بتائیے؟ ہے؟ آپ اپنی طرف سے ڈال سکتے ہیں؟ کسی میں ہمت ہے؟ کیوں نہیں ڈال دینا، بڑے مولائی ہیں نا آپ۔ جی ہم تو تقیہ نہیں کریں گے، ہم تو جو مرضی کہیں گے، جیسے مرضی کہیں گے، چاہے معاشرے میں فساد برپا ہو جائے، چاہے فتنہ ہو جائے، کہیے نا، ڈالیے نا، یہاں بھی تو اپنی مرضی سے ڈالیے نا نام، مولائی بنیے نا، نہیں بن سکتے نا، کیوں؟ اپنی طرف سے کچھ نہیں ڈال سکتے۔ ایک زیارت جب ایسی چیز ہے کہ زیارت وارثہ میں آپ اپنی مرضی کا جملہ داخل نہیں کر سکتے، امام سے بڑے مولائی ہو، ائمہ سے بڑے مولائی ہو، تو ائمہ نے بتایا نا کہ درس عمومی کیا ہوتا ہے کہ کسی کی دل آزاری نہ ہو، کسی کی دل شکنی نہ ہو، پیغام بھی پہنچ جائے کہ جو بھی اہل بیت کا دشمن ہے، جس نے بھی قتل آل رسول میں شرکت کی ہے یا سنا ہے یا ظلم کیا ہے، ان سب پر لعنت ہو۔ ختم ہو گئی بات،
कहा कि नहीं कहा मासूम है, कहा ना तो डाल दीजिए ना अपनी तरफ से, नाम डाल दीजिए सबके, बड़े मौलाई बनते हो ना भाई, मैं भी बड़ा मौलाई हूं, मेरा भी दिल चाहता है डाल दूं, डाल सकता हूं, नहीं रहेगी ना ज़ियारत वारिसा। ये क्या था, दर्श उमूमी का सलीका, दर्श उमूमी का तरीका, कि दर्श उमूमी खत्म हुआ, मजलिस का आगाज, चलो कोई फजीलत में हदीस बयान करो, किसी शागिर्द से का हदीस बयान करो, उसने हदीस बयान करना शुरू कर दी मौला के बाब में, जिक्र अली ये निबादा, किसी ने सवाल किया नीचे से खड़े होके, सवाल जवाब होते थे ना शागिर्द बैठे, भाई इसकी दलील क्या है कि अली का जिक्र इबादत है। दूसरा खड़ा हुआ, उसने कहा इसकी दलील मोतबर सहाबी रसूल से नकल करता वो हदीस है कि जब वो गौर से अली के चेहरे को देख रहे थे, लोगों ने पूछा कि आप इतने गौर से मुनहमिक होके अली के चेहरे को क्यों देख रहे हैं, तो उन्होंने फरमाया था अन नजरो अला वजह अली इबादा, जिक्र नहीं बल्कि अली के चेहरे को देखना भी इबादत है। जिक्र नहीं, और ये आप जाके पूछ लीजिएगा बिरादरान से उनके है कि नहीं, लिहाजा वो जब कहते हैं क्या कहते हैं, अली करम अल्लाह हो, आप तो अलैह सलाम कहते हैं, वो क्या कहते हैं, अली करम अल्लाह वजहो, यानी वो अली जिसके चेहरे को अल्लाह ने मुकर्रम बना दिया, जिसके चेहरे को देखना इबादत बना दिया, ये मोतबर साहब ये आप पूछ सकते हैं, जिससे बड़े आलिम से पढ़े लिखे हो, जो जाहिल होगा उसे तो कुछ भी नहीं पता होता, उसको तो कलमा भी नहीं पता, दूसरों को पढ़वा रहा होता है, जानते ना आप ऐसे कितने वाकयात हुए हैं, बहुत सारे वाकयात, काफिर को छोड़ दो, ख्वाजा हसन बसरी बहुत बड़े हैं, आरिफ भी गुजरे हैं, बहरहाल आलिम भी गुजरे हैं, एक उनका मकाम है, ये अलग बात के ठीक है, हम उनसे इख्तलाफ कर सकते हैं, आप बिल्कुल इख्तलाफ कर सकते हैं, क्योंकि वो मासूम नहीं है ना, लेकिन एहतराम पेश नज़र है हमारे भाइयों के, उनका बहुत बड़ा मकाम है ख्वाजा हसन बसरी का, तो वो खुद लिखते हैं खवारिज के बारे में, मुझे पकड़ लिया खारजियों ने, खारजियों ने मुझे पकड़ लिया, और जनाब नज़दीक था कि मुझे कत्ल करते, क्यों सवाल जो करते थे उल्टे सीधे सवाल करते थे, बताओ इसको मानते हो उसको नहीं मानते हो, अली की नज़र तुम्हारी नज़र में अहमियत क्या है, बताओ हकमियत की क्या मकाम है तुम्हारे यहाँ, बताओ कौन सही था सिफीन में, ये सही थे कि वो सही थे, कहले फंस गया, उनका गर्दन उड़ा दो इसकी, तो मुझे बचने का एक रास्ता नजर आया, उनका भाई मैं तो मुसलमान ही नहीं हूँ, मैं तो काफिर हूँ, अच्छा काफिर हो, बड़े एहतराम से छोड़ दिया, जाओ काफिर हो तो जाओ, कह खुद लिखते हैं अपना वाक़ा कि मैंने ऐसे जान बचाई, कहा भाई मैं तो जिम्मी मुसलमान हूँ, वो जिम्मी काफिर हूँ, मेरे मुझे क्या पता जो तुम पूछ रहे हो, कहा जान बचाने के लिए तकैया किया कि नहीं किया, दीन बदलने का ऐलान किया कि नहीं किया, खैर ये अलग मौजू, लेकिन बता रहा हूँ कि अली की दुश्मनी में कहाँ तक पहुँचे थे, काफिरों को छोड़ देते थे, उनकी इज्जत एहतराम करते थे, जैसे आज भी जब काफिर आया तो कितनी इज्जत की है ना, कैसी इज्जत की, काफिर की इज्जत करते थे, नहीं भाई मुसलमान नहीं, मारना किसको है, मुसलमान को मारना है, तो न समझ में आ गई बात कि क्यों जंग नहरवान में अली ने महीनों वक्त दिया, महीनों फुर्सत दिए, महीनों कहते थे अली के चाहने वाले कि इस फितने को खत्म किया जाएगा, नहीं, जब तक ये मुहारिब बनकर नहीं आते, यानी जंग हमसे नहीं करेंगे, मैं इनसे जंग नहीं करूंगा, निकल के बाहर हरूरा के मकाम पर जमा हो गए थे कूफे से बाहर, अली ने भेजा अब्बास इब्ने अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को और अपने साथियों को, जाओ इनसे कहो आ जाओ वापस, मना मनु के वो ले आए, फिर उसके बाद इन्हीं सर उठाया, फिर जाके वहाँ इन्हीं ने फौज इकट्ठा की, और जब अब्दुल्ला हबाब जो बहुत ही मशहूर साहबी हैं हबाब इब्ने अब्दुल्ला, उनको भी कत्ल किया, उनके जौजा जो हामला थी उनको भी कत्ल किया, उनके साथियों को भी कत्ल किया, उस पर भी अली ने लश्कर कशी की, तो उनको मौका दिया कि जो कातिल हैं बस वो हमारे हवाले कर दो, तो उन सब ने ऐलान किया कि हम सब कातिल हैं, हम सब ने इस कत्ल में हिस्सा लिया, फिर अली ने एक सफ़ेद परचम नस्ब कर दिया, इतना मौका दिया, अच्छा जो इस तरह आ जाएगा मैं उसको नहीं मारूंगा, उससे नहीं लड़ूंगा, जो इस परचम तले जमा हो जाओ सब, तो कई 2000 के करीब अलग हो गए खवारिज को छोड़ के, क्योंकि पहले अब उस बहस में नहीं जाना चाहता कि जो बाकायदा मुनाजरा हुआ वहाँ पे मुनाजरा करते थे, वो अपने आप को बड़ा आलिम समझते थे, लेकिन वही है कि जब ज़ाहिर है कि अली के सामने कहाँ, अब वो 2000 उधर से इधर आ गए, तो फिर भी बाकी बचे 4000 से लेके 8000 तक की तादाद, जो भी तादाद थी, उसके बाद फिर अली ने महीनों फुर्सत दी, अली ने ये 3 जंगें ऐसी हैं जिसमें मौला ने मुसलसल मोहलत दी,
جمل میں بھی، صفین میں بھی، مہلت پہ مہلت، مہلت پہ مہلت کے نئی لڑائی ہو، نئی لڑائی ہو، نئی لڑائی ہو، یہاں تک کہ مولا کے خود اپنے ساتھی کہتے تھے کہ اب علی کی تلوار میں وہ زور نہیں رہا، اور علی ان کو سمجھاتے تھے کہ بات یہ نہیں ہے، میں ان پر آخر وقت تک حجت تمام کرنا چاہتا ہوں، یہ نہ کہہ سکے کہ انہیں علم نہیں تھا، لہذا اب جب حملہ کیا تو یہ تمام ان کی کتابوں میں بھی موجود ہے علی کے جملے، انہوں وہ بھی نقل کرتے ہیں کہ علی نے حملے سے پہلے کہا کہ خدا کی قسم ان میں بچنے والوں کی تعداد 10 نہیں ہوگی اور تمہارے مقتولین کی تعداد 10 نہیں ہوگی، یعنی ہمارے جو قتل ہوں گے، شہید ہوں گے، ان کی تعداد 10 تک نہیں پہنچے گی، ان کے بچنے والوں کی تعداد 10 تک نہیں پہنچے گی، اور لوگوں کو یاد تھا، اتنی زور سے مولا نے کہا تھا، ہزاروں اس کے راوی ہیں جو آج تک سناتے کہ ہاں انہی کی وجہ سے یہ نقل ہو گیا، یہ محفوظ ہو گیا مولا کا کلمہ، اور جس کو کہتے کہ ہاں یہ معجزانہ کلام تھا، یہ اس لیے ماننا پڑا معجزانہ کلام، دو تین جگہ پہ ماننا پڑ گئے لوگوں کو، ماننا پڑ گئے دو تین جگہ، کیونکہ اس قول کے راوی ہزاروں تھے، راوی ہزاروں تھے، لہٰذا کہاں جھٹلاتے، جو اپنے گاؤں میں یا شہر میں گئے تو بھائی علی نے یہ کہا تھا جنگ سے پہلے، اور یہی ہوا کہ جب جنگ تمام ہوئی تو بچنے والوں کی تعداد 9 تھی اور ادھر سے علی کے لشکر کے شہداء کی تعداد 9 تھی، اور یہی علی نے فرمایا تھا کہ 9 تک ان کے بچے، وہ انڈے بچے، پھر عبداللہ ابن عباس نے کہا تھا کہ مولا یہ فتنہ ختم ہو گیا، کہا کہ نہیں ختم نہیں ہوا، یہ قیامت تک انڈے بچے دیتا رہے گا، یہ مفہوم بتا رہا ہوں مولا کا، یہ انڈے دیتے رہیں گے، یہ ان کا ہوتا رہے گا، لیکن جو نتیجہ آپ کو دینا چاہ رہا ہوں، اب یہ خوارج کا ذکر آ گیا تو دو جملے سن لیجئے آپ، کیا عجیب بات ہے، آپ جانتے ہیں کہ خوارج کا فتنہ علی کے خلاف کھڑا کیا گیا تھا، کس کے خلاف، اور کسی سے نہیں لڑے نا، علی سے لڑے، اور جب قتل کرنے کی نوبت بھی آئی تو دو تو بچ گئے، مولا پر وار چلا نا، ایک پلاننگ کے تحت، بڑی سازش کے تحت سب کچھ ہوا تھا، علی کے خلاف خوارج کا فتنہ کھڑا ہوا تھا، لیکن بعد میں کیا ہوا، علی نے تو ان کو ختم کیا، علی تو ان سے لڑے، انہوں نے علی کے سر پہ ضربت بھی ماری اور جنت کی لالچ میں ماری کہ علی کو قتل کر کے میں جنت میں جاؤں گا، تو آپ کس چکر میں رہتے ہیں کہ آپ کو مارنے والا، آپ کہتے ہیں یہ کیسے آدمی ہیں جو انسانوں کو مار کے کہتے ہیں جنت میں جائیں گے، خدا کے بندو، علی کو مارنے والا بھی اسی چکر میں تھا، وہ بھی اسی چکر میں تھا، عبد الرحمن ابن ملجم لعنت اللہ علیہ، سمجھ گئے آپ، یہ ذہن میں رکھیں کہ علی کی دشمنی وہاں تک ہے، کہاں تک ہے، اتنی بغض علی کے دل، علی کا بغض دلوں میں بھرا ہوا تھا کہ سمجھتا تھا کہ علی کو مار کے میں جنت میں چلا جاؤں گا، تو مارنے کے بعد اسے معلوم ہوا کہ میں نے کیا کیا، یہ کیا ہو گیا مجھ سے، یہ میں نے کیا کر دیا، جب علی نے جام شیریں اس کو پلایا ہے، حکم دیا کہ اس کی رسیاں بھی ڈھیلی کرو اور پیاسا ہے اس کو شربت پلاؤ، شہد کا جام اس کو، شربت کا جام اس کو پیش کیا دیا تھا، اس کے بعد اس کو تو یہ میں نے کیا کیا، کہ اب تو ہو گیا جو کرنا تھا وہ تو نے کر دیا، اب کام ہو گیا، خیر جو بات میں عرض کرنا چاہ رہا تھا، تو یہ خوارج بنی امیہ بنی عباس سے جتنا لڑے، علی سے تو ایک ہی لڑائی ہوئی نا، وہی خوارج جنہوں نے بنائے تھے وہ انہی کے گلے پڑ گئے، اور پوری تاریخ 300 سال کی بھری ہوئے کہ لڑتے رہے، مرتے رہے، مارتے رہے، بنی امیہ کی بھی ایسی تیسی کی، بنی عباس کی بھی ایسی تیسی کی، ادھر مارے جاتے تھے، ادھر سر اٹھاتے تھے، ادھر مارے جاتے تھے، ادھر سر اٹھاتے تھے، آخر 400-500 سال میں ان کو ٹھکانہ ملا عمان، جو مسقط ہے نا جس کا کیپیٹل عمان، یہاں ملا، اور آپ کو حیرت ہوگی کہ 1960 تک یہ خوارج تھے، 1960 تک یہ واحد جگہ تھی جہاں معاذ اللہ علی پر سب و شتم کیا جاتا تھا، 1960 تک تاریخ پڑھ لیجئے گا، لیکن آپ دیکھیے موجودہ کہ خوارج نے اس جگہ کو مسکن بنایا، ان کی حکومت بنی اب تک قائم تھی، یعنی 1960 تک وہی لوگ، وہی اولادیں، وہی نسلیں، 1960 کے بعد اتنی بڑی تبدیلی آئی، کیا آپ کے خلاف، یہ ریکارڈ میں بتا رہا ہوں آپ کو، میری بات ریکارڈ ہو رہی ہے، آپ کے خلاف آج تک جتنے بھی اتحاد بنے سوائے عمان کے سب شریک تھے، عمان شریک نہیں تھا، آج بھی شریک نہیں ہے، علل اعلان وہ کسی ایسے الائنس میں شریک نہیں جو آپ کے خلاف 1960 میں پابندی لگی کہ ختم کرو اس گناہ کو جو تم کر رہے ہو صدیوں سے، اور آج وہاں الگ عدالتیں ہیں فقہ جعفریہ کے لیے، یہ میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، میں ہو کے آیا ہوں، ہر فقہ کے لیے الگ، اور فقہ جعفری کے عالم بھی رکھے ہوئے انہیں، یعنی یہ اللہ کا معجزہ، جیسے شام، جس شام کو
جو شام پائے تخت تھا بنی امیہ کا، اسی شام کو جب ثانیہ زہرہ نے فتح کیا تو آج بھی وہ شام خوارج کے مقابلے میں سب سے بڑا مورچہ بنا ہوا ہے. بنا ہوا ہے یا نہیں؟ بنا ہوا ہے نا مورچہ. بس اسی طرح عمان کی کیفیت ہے کہ وہاں کے لوگوں میں علی کی محبت بھی ہے، ٹھیک ہے وہ شیعہ نہیں ہے لیکن وہ دشمن بھی ان تمام خلیجی ریاستوں میں واحد ہے عمان جو آپ کا دشمن نہیں ہے، سوائے ان ریاستوں کے جن میں اکثریت آپ کی ہے، یمن ہے، لبنان ہے، بحرین، یہاں الگ بات ہے لیکن حکومتیں یہاں کی بھی الگ الگ خیالات کی حامل ہیں. ایک صلوات بھیجیے محمد و آل محمد پر. ایسے ہی ہوا کہ کافروں سے دوستی تھی، مسلمانوں کو مارتے تھے اور بعد میں جنہیں نے بنایا تھا انہیں کے گلے پڑ گئے. پڑھے کہ نہیں پڑھے؟ یہی بات ہم 1981 سے چیخ رہے ہیں جب ان کا نطفہ رکھا گیا. اور رکھا بھی کر کس نے تھا یاد ہے نا؟ نام بھولے تو نہیں ہے؟ نام نہیں بھولنا. یہ نام گالی بن چکا اور قیامت تک گالی بنا رہے گا، سمجھ گئے نا؟ ورنہ نام تو نام ہوتا ہے. یزید نام تھا، یزید نام کے دو حسین کے انصار ہیں جو شہید ہوئے. یزید نام تھا ان کا، حسین کے انصار میں 72 میں دو یزید نام کے. حر کے والد کا نام کیا ہے؟ حر ابن یزید الریاحی. نام تھا بھائی، نام میں کوئی مسئلہ نہیں تھا لیکن بعد میں کیا ہوا؟ پھر کسی نے یہ نام رکھا. بس اسی طرح قیامت تک ضیاء الحق کے نام کو نہ بھولنا. یہی ہے وہ بیج بونے والا. پاکستان آج جس تباہی تک پہنچا ہے نا، جہاں پڑا ہوا یہ سب اس کے بیج بوئے ہوئے تھے، اس نے نطفہ ڈالا تھا. یہ وہ ہے، یہ اس کی سب کارستانی ہے جس سے آج پورے پاکستانی 20 کروڑ عوام بیچارے ان کی زندگی اجیرن ہو گئی نا سب کی. وہ جو ہمارے خلاف بنایا گیا تھا ہم تو جھیل گئے، برداشت کر گئے کہ نہیں کر گئے؟ اور بھی کر لیں گے، کر ہی رہے ہیں دنیا میں، ہم پر ہو رہا ہے، ہمیں کیا مسئلہ ہے؟ ہم تو جانتے ہیں نا نکلنا، ہمیں معلوم ہے کیسے نکلنا ہے. پانی اپنا راستہ خود بنا لیتا ہے نا، ہم راستہ بنانا جانتے ہیں، ہمیں معلوم ہے ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ادھر ڈوبے ادھر نکلے، ہمیں معلوم ہے ہمیں کیسے. لیکن ہمارے خلاف جنہیں بنایا گیا تھا، اب دیکھیے مثال میں نے دی نا آپ کو کہ وہ خوارج علی کے خلاف بنائے گئے تھے، بعد میں ناک میں دم کر دیا انہوں نے بنی امیہ بنی عباس کا، لڑائیاں کر کر کے، جنگیں کر کر کے بیڑا غرق کر دیا، لاکھوں آدمی مارے انہوں نے، لاکھوں 300 سال میں، بنی امیہ کے بھی اور بنی عباس کے بھی، جہاں جاتے تھے بستیاں جلا دیتے تھے، شہر تباہ کر دیتے. آج کیا ہوا؟ جنہیں ہمارے لیے بنایا گیا تھا ہم چلاتے رہے کہ ہم نکل جائیں گے، سارے پھنس جاؤ گے، سارے پھنس جاؤ گے. جو گڑا ہمارے لیے کھود رہے ہو سب کے سب اس میں کودو گے، سب کے سب کو اس میں گرنا پڑے گا. گرے کہ نہیں گرے؟ اب آج کیا ہوا؟ جس نے بنایا تھا وہ بھی چیخ رہا ہے دہشت گرد ہیں، دہشت گرد ہیں، دہشت گرد ہیں. بنانے والا بھی تو ہی تھا. تو لہٰذا جب مار کھائیں گے، ابھی تو ایک ہی جگہ سے بھاگے ہیں نا، عراق سے آپ کے ہاتھوں پٹ کے بھاگے ہیں اور شام سے بھی بھاگنے کی تیاری ہے، تو بھاگ کے جائیں گے کہاں؟ وہیں جائیں گے نا اپنی اماں کی گود میں، کہا جاتا ہے. اسی لیے ہمیں ہمیشہ ہی عجیب ہے، تاریخ کا عجیب ہے، ماں کی طرف پلٹایا جاتا ہے چیزوں کو. اگر کوئی خبیث ترین چیز ہو تو کہا جاتا ہے ام الخبائث، ساری خباستوں کا باپ نہیں کہتے، کیا کہتے ہیں؟ ساری خباستوں کی ماں. یہ ایسے ہی ہے نا، مثبت اور منفی. یہ بھی یاد رکھیے گا آج ایک بات جو آپ کو بتا کے جا رہا ہوں، یہ ام کا لفظ کیا ہے. بہترین معنی جب کسی کو دینا ہو تعریفی انداز میں، جیسے مولا ہے نا، لفظ مولا، مولا آقا کو بھی کہتے ہیں، مولا غلام کو بھی کہتے ہیں. مولا کا ایک معنی غلام بھی ہے، یاد رکھے گا. جیسے جون مولا ابو ذر، جون غلام ابو ذر، اور پھر بعد میں سید سجاد کے مولا کے بہت سارے معنی جس میں نے بتا دیا. مولا کا معنی آقا بھی ہے، مولا کا معنی غلام بھی، اگرچہ اس کے اور بھی بہت سارے معنی لیکن اتنا سا آپ کو بتا دیا میں نے. اسی طرح ام کا معنی، ام الکتاب سورہ فاتحہ، کتنے اچھے معنی میں ہے. یعنی جتنی بھی کتاب کی باتیں ہیں وہ اس سے جنم لے رہی ہیں، آسانی سے سمجھانے کے لیے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ ام الحسن والحسین، سمجھ میں آ رہا ہے؟ فاطمہ تو ام ابیہا، فاطمہ اپنے بابا کی بہترین معنی ہے نا. یہ عرب میں عجیب قاعدہ ہے زبان میں، جو جانتے ہیں تھوڑا سا بھی عرب وہ جانتے ہیں کہ ایک ہی لفظ کہاں کن کن معنی میں استعمال ہو رہا ہے. بہترین آسمان پہ لے جا رہا ہے. اور ایک دفعہ جب معصوم کسی کے گئے، یا اپنا زرقا، اور زرقا کے بیٹے اور نیلی آنکھوں والی کے بیٹے، اب یہ تعریف نہیں ہوئی،
سننے والا بھی جانتا ہے کہ مجھے میری ماں کے نام سے کیوں پکارا گیا، جانتا ہے نا، اسی لیے فخر کرتے تھے نا معصومین کہ ہماری دادی ہے فاطمہ زہرا اور تیری دادی ہے جگر خارا. سمجھ میں آ رہی ہے بات ہماری، ہے نا؟ ایک جگہ تعریف کا وہ مقام ہے، ایک جگہ بالکل پستی کا معنی. تو کہتے نا کہ جناب یہ اس کو کہا جاتا ہے سامراج کی ماں، کس کو کہا جاتا ہے؟ برطانیہ کو. اس کو کہا جاتا ہے سب کی، یہ جتنے بھی پیدا ہوئے نا، فرقے پھرکے پھرکے پھرکیاں یہ وہ سارا، سب کی ماں کہا جاتا ہے کس کو؟ برطانیہ کو کہا جاتا ہے. آج بھی وہی ہے، یہی عرض کرنا چاہ رہا ہوں آپ کی خدمت میں، یہی معنی سمجھانا چاہ رہا ہوں. کیوں میں نے کہا کہ ماں کی طرف بھاگتے ہیں سارے؟ کیونکہ ایک وہ عظیم معنی ہے ادھر دختر رسول کے لیے ہے، کتاب کے لیے ام الکتاب، اور ایک اس طرف ہے. جب کسی کی ولدیت معلوم نہ ہو، جب کسی کی، یا اسے بتانا ہو کہ ہم جانتے ہیں تیری اصلیت کیا ہے. امام حسن مشتبہ نے ایک کو جواب دیا تھا، بڑا دربار کا ہے، کبھی زندگی رہی یاد دلائیے گا، پورا امام کا مناظرہ پڑھ دوں گا. بس ایک کو خطاب کر کے کہا تھا مولا نے، امام حسن مشتبہ نے، کہ تو وہ ہے جب پیدا ہوا تھا تو تیرے دروازے کے باہر 10 آدمیوں میں جھگڑا ہو رہا تھا، وہ 10 کے 10 آدمی کہتے تھے کہ تو ہمارا بیٹا ہے. اور پھر پہچاننے والیوں کو بلایا گیا، علم ہوتا تھا نا، پہچان کے قیافہ وافہ دیکھ کے بتاتے تھے کہ تم میں سے 10 آدمیوں میں تلواریں نکل آئی تھیں، کیونکہ بیٹا ہوا تھا نا، تو 10 آدمیوں میں جنگ ہو رہی تھی کہ ہمارا ہے ہمارا ہے ہمارا ہے. ولید ابن عتبہ کی بات کر رہا ہوں، خبیث کی، یہ امام پر طنز کر رہا تھا. تو امام نے کہا تھا تو وہ ہے کہ جب پیدا ہوا تھا تو 10 آدمی باہر تلواریں نکال کے کھڑے ہو گئے تھے، بلانے والی کو بلایا گیا، پہچاننے والی کو بلایا گیا، اور جو سب سے ملعون ترین تھا اس کی طرف تجھے پلٹا دیا گیا تھا. اور شرم کے مارے اس کا حال عجیب ہو گیا بھرے دربار میں امام نے، اور دوسرے کو بھی کہا تھا کہ تیری ولدیت وہ نہیں ہے جو تو اپنے ساتھ لکھتا ہے. یہ معصوم نے للکارا تھا، کس نے؟ یہ سلحوں کے بعد بتانے کے لیے کہ کوئی یہ نہ سمجھنا کہ حسن جنگ سے کتراتا تھا. اس لیے بھرے دربار میں، انہی کے دربار میں ایک ایک کی دھجیاں اڑائی تھی مولا نے، اور دھجیاں اڑانے کے بعد واپس چلتے چلتے کہا تھا، یاد رکھیو او امیر یا حاکم جو بھی کہہ لیجیے آپ، میں نام نہیں لینا چاہتا، ہم نے یاد رکھنا اس ذلت اور رسوائی کو، اور دوبارہ کبھی ہماری طرف طنز کرنے کی کوشش نہ کرنا. سب کے شجرے امام نے کھول کے رکھ دیے تھے کہ تم ہو کیا. اور ایک کو جو بہت زیادہ چیخ رہا تھا کہ یہ ظلم ہوا، یہ ظلم ہوا، تمہارے بابا نے یہ ظلم کیا، مولا نے اس کو دیکھ کر کہا تھا کہ تیری بات کا تو جواب دینے ہی فضول ہے، تیری مثال تو اس مکھی یا مچھر سی سی ہے کہ جو کھجور کے درخت کی ٹہنی پر بیٹھا ہو اور اڑنے سے پہلے اس ٹہنی سے کہے کہ اب تو اپنے آپ کو سنبھالنا، میں اڑ کے جا رہا ہوں. تو کہ تیری مثال تو اس مچھر کی سی ہے، پشے کی سی ہے، کہ تیری بات کا تو جواب دینا بھی ایسا ہے. تو اس نے درخت نے یہ جواب دیا تھا کہ مجھے تیرے بیٹھنے کا نہیں پتا، تو اڑنے کا کہاں سے پتا چلے گا. صلوات بھیج دیجئے محمد آل محمد پر. بس سمیٹ رہا ہوں بیان، یہ تھا عمومی درس، کہ عمومی درس میں سب کے جذبات کا خیال کرو. سمجھ میں آ گئی ہماری بات جو سمجھانا چاہتے تھے؟ زیارت کے ذریعے ہم نے سمجھا دیا کہ نام نہیں لیا نا، کیوں نہیں لیا؟ یہی سمجھانے کے لیے قیامت ہے کہ ایک معاشرہ ہے جس میں زندگی کرنا ہے، ایک سماج ہے جس میں تم رہتے ہو، ایک ہمسائیگی ہے جو تمہیں نبھانی ہے، ایک نظام ہے جس میں تم رہتے ہو. جب اپنے حق چاہتے ہو تو دوسرے کے حقوق کا بھی احترام لازم ہے کہ نہیں ہے؟ ہے نا. امریکہ جانے کے لیے تو بڑے وہاں کے قانون کی پابندی کر لیتے ہو، برطانیہ جانے کے لیے تو بڑے پابندی کر لیتے ہو کہ نہیں بھائی برطانیہ کا قانون ایسا ہے، ان کے جذبات کا بڑا خیال ہے کہ نہیں ہے؟ وہاں جا کے تو کوئی توہین نہیں کر سکتا کسی کی، کرو نا بھائی، پتہ چلے نا. پھر بس عقل کہتی ہے کہ نہیں، عمومی درس، عمومی جگہ پہ کبھی ایسی بات نہ کرو. یہ پہلا ترویج تھی، پہلا طریقہ جو ہر معصوم نے اختیار کیا، عمومی درس، عمومی کلاس، چھٹے امام نے. دوسرا طریقہ کیا اختیار کیا؟ خصوصی درس، خصوصی. بہت ساری باتیں اپنے صرف چاہنے والوں کو بتائی جاتی ہیں، سمجھائی جاتی ہیں،
تاریخی باتیں بتائی جاتی ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے ہماری بات؟ انشاءاللہ بالکل سمجھ رہے ہیں آپ، مجھے پورا یقین ہے کہ جو میں کہنا چاہ رہا ہوں سمجھایا جاتا ہے. یعنی باتیں کرنے کی ہوتی ہیں، عوام میں بعض باتیں نہیں کی جاتی، بعض باتیں صرف خواص کو بتائی جاتی، انہیں سمجھایا جاتا ہے کہ ولایت کے تقاضے کیا ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے ہماری بات؟ وہاں دوست اور دشمنوں کی پہچان کرائی جاتی ہے. سمجھ میں آ گئے؟ یہ خصوصی تھا. جیسے حضور کے 1,24,000 سے زیادہ تو وہی صحابی ہیں جنہوں نے حج کیا، صحابی کی وہ تعریف جو عام طور پہ کی جاتی ہے، ورنہ ہمارے یہاں صحابی کی تعریف الگ ہے، اس پہ کبھی انشاءاللہ زندگی نہیں بتا دیں گے. تو عام طور پہ تو ہزاروں ہیں نا، لاکھوں صحابی ہیں، 4-5 لاکھ، 7 لاکھ، 8 لاکھ جتنی آبادی ہے، جس نے بھی دیکھا سب صحابی کہتے ہیں سب صحابی ہیں، رسول کا زمانہ دیکھا ہے نا ایسا. لیکن کیا سب کے سب ابو ذر ہیں؟ سب کے سب مقداد ہیں؟ سب کے سب سلمان ہیں؟ نہیں ہے نا، نہیں ہے. سب نہیں ہے. عباس ابن عبد المطلب سب نہیں ہے، سب کا یہ مقام نہیں ہے. سب ہمارے یاسر نہیں ہے، سب میسم نہیں ہے، یہ سب صحابہ ہیں. یعنی حضور نے بتایا، ایک ہے عمومی تبلیغ جو سب کو کی جا رہی ہے، جس میں لوگ داخل ہو رہے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، داخل ہو جاؤ اسلام میں کے لیے. ایمان کی بات نہیں کر رہا، کس کی بات کر رہا ہوں؟ اسلام کے لیے کیا کافی ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول. اور مجمع جانتا ہے کہ ایمان کہاں مکمل ہوتا ہے. سمجھ میں آ گئی؟ صلوات بھیج دیجئے محمد آل محمد پر، ہے نا بات. بس یہ خصوصی صلاحیت دیکھ کے کہ ہاں اس میں ظرف ہے، اس کو کچھ دیا جائے، اس کے سینے کو علم کے نور سے بھرا جائے، اس کے سینے میں وہ خاص عشق اور محبت کا دیا روشن ہے، اس کی لو کو بھڑکایا جائے تاکہ اس کا نور جہاں بھی یہ جائے اس کا نور پھیلا کرائے. ایک آدمی بس ایک، یہ پوری جبل عامل کی سرزمین کو جس میں لبنان بحرین شامات سب شامل ہے، ایک آدمی کون؟ ابو ذر. بس ابو ذر، اکیلے ابو ذر نے محبت اہل بیت کا بیج بویا یہاں پر. اکیلے ابو ذر نے، ایک ابو ذر. مدائن اور اس طرف کا پورا عراق کا علاقہ جتنا، وہاں پہ ایک فرد گیا، ایک فرد. کون؟ سلمان فارسی، جناب سلمان فارسی. آج تک کوئی دلوں سے محبت اہل بیت نہ نکال سکا نا. کہاں بھی مثالیں دیتا جاؤں گا وقت بہت ہو جائے گا. تو یہ ایک ہوتی ہے خصوصی کلاس، ٹھیک ہے. اس خصوصی کلاس میں خصوصی درس دیا جاتا تھا ان لوگوں کو. اور تیسری روش کیا تھی؟ چھٹے امام کی پڑھ لیجئے گا تاریخوں میں، نہیں تو مجھ سے سن لیجئے گا، کوئی نہ سنائے تو. مبلغین کی تیاری. تیسرا طریقہ کیا اختیار کیا چھٹے امام نے؟ مبلغین کو تیار کرتے تھے معصوم. کیوں؟ صرف یہاں کی بات نہیں، جاؤ پھیل جاؤ بلاد اسلامی کا، ہر مسلمان ہر مومن میرے پاس نہیں آ سکتا، لہذا شاگردوں کو تیار کیا، پھیل جاؤ. اور کہاں کہاں نشان ملیں گے؟ پوری اسلامی دنیا میں جو امام زادے اور بزرگوں کے مزار نظر آتے ہیں آپ کو، شاہ عظیم حسینی تک ہے نا، رے میں. پہلے الگ الگ شہر تھا، رے اور تہرانہ، وہ مل گیا، رے الگ تھا. یہی وہ رے کی سلطنت جس کا وعدہ کیا گیا تھا، نہ دنیا ملی اسے، نہ آخرت ملی، کچھ بھی نہیں ملی. ایسے لوگوں کو کچھ بھی نہیں ملتا جو دنیا کی خاطر اپنا دین بیچ دیتے ہیں. دنیا بھی چھن جاتی ہے اور آخرت کی رسوائی تو ہی ہے ان کے لیے. لہذا دین کی حفاظت کرو اپنے اپنے. اللہ بس میرے لیے اور میں آپ کے لیے، سب ہم ایک دوسرے کے لیے دعا کریں کہ پار الہ آخری سانس تک قائم رکھنا، حق پہ قائم رکھنا، حق کے ساتھ خاتمہ بخیر ہو جائے، بس یہ کافی ہے. باقی زندگی میں کھربوں لوگ آئے چلے گئے، راہ کے رات کو سوچ لینا میں کیا کہہ رہا ہوں، سمجھ میں آ جائے گا کہ ہے کیا بھائی، کہاں جانا ہے، کدھر جانا ہے مرنے کے بعد. باتیں بڑی سہانی سہانی لگتی ہیں عزیزو، کبھی تنہائی میں لیٹ کے سوچ لینا کہ جانا ہے اور کس رستے پہ جانا ہے، کچھ نہیں معلوم، کچھ نہیں معلوم. سنا ہی سنا ہے نا، غور تو کرو پھر کیا ہوگا، کہاں تک ہوگا، کیسے ہوگا، کب ہوگا. بس اس کے لیے زاد راہ کیا ہے؟ مولا فرماتے ہیں نا، میں تھوڑی کہہ رہا ہوں، اے مومن سفر بڑا طویل، زاد راہ بڑا کم ہے. وہ زاد راہ کیا ہے؟ قبر کا، پہلی مجلس میں بتا چکا ہوں. وہ آپ کی نیکیاں، آپ کے اعمال، آپ کا حسن سلوک، آپ کی اطاعت، اللہ رسول اور اپنے مولا کی اطاعت، اپنے اماموں کی اطاعت، یہی تو زیادہ راہ ہے میرا. اور کیا ہے زیادہ راہ آپ کا میرا؟ جتنا بھی زیادہ راہ اکٹھا کرتا چلا جاؤں، کیونکہ نہیں معلوم وہ سفر کیسا درپیش ہے. تو تیسری روش،
اب یہ جملہ آ گیا مجبوری تھی میرا، یہ کہنا کہتا تو میرے ضمیر پہ بوجھ رہتا۔ تو اب یہ تیسری روش کیا، مبلغین کی تیاری، مبلغین کو تیار کر کے روانہ کر دیتے تھے، چلے جاؤ، ہجرتوں کا حکم دیا اپنے شاگردوں کو، ہجرت کر جاؤ، چلے جاؤ مدینے سے، نکل جاؤ، خوزستان جاؤ، سیستان جاؤ، آذربائیجان جاؤ، ماوراء النہر جاؤ، سب جگہ چلے جاؤ، پھیل جاؤ، پیغام لے کے جاؤ۔ میں سوال کرتا ہوں مولا، آپ کے ہوتے ہوئے یہ علماء کی ضرورت کیا تھی؟ بھائی جو عالم جہاں جا رہا ہے، ختم کر رہا ہوں بیان کو، جو عالم جس خطے عرض پہ جا رہا ہے، جہاں بھی جا رہا ہے، لوگ اس سے پوچھ رہے ہیں، علم حاصل کر رہے ہیں، وہ لوگوں کو علم دے رہا ہے، لوگ مانے نہ مانے، وہ اپنی ڈیوٹی کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا؟ کیا ہر مسئلے کے حل کے لیے واپس مدینے آتا تھا پوچھنے؟ نہیں آتا تھا نا، اس کا مطلب اسے اختیار تھا، وہ بھی غیر معصوم تھا، لیکن امام نے کہہ کے بھیجا تھا میرا نائب آ رہا ہے، یہ میرا خط، یعنی اجازہ کیا ہے؟ اجازہ۔ لوگ پوچھتے تھے نا کہ ہمیں کیسے پتا چلے تم امام کے نمائندے ہو، خط مہر پہچاننے والے ہوتے تھے کہ ہاں یہ اصلی خط ہے، امام کا اجازہ ہے۔ قم میں بھیجا اپنی حیات ظاہری میں امام نے اپنے نائبین کو، کیوں بھیجا؟ تو جو امام اپنی حیات ظاہری میں غیر معصوم کو اپنا نائب بنا رہا ہے، ارے بارہویں امام کے چاروں نائب میں سے کون سا نوابین اربا میں سے کون معصوم ہے؟ بتاؤ بتاؤ، چاروں میں کوئی معصوم ہے؟ نہیں ہے نا نوابین اربا میں۔ تو جو معصوم اپنی حیات ظاہری میں اب غیر معصوم کو نائب بنا کر بھیج رہا ہے کہ اس سے علم حاصل کرو، یہ میرا نائب ہے، ہر مسئلہ پوچھنے میرے پاس نہیں آئے گا، بس اس کو میں نے تیار کر کے بھیج دیا۔ تو خود انصاف سے بتاؤ، پردہ غیبت میں جائے معصوم، وہ امام جو اپنی حیات ظاہری میں غیر معصوم کو نائب بنا کر بھیج رہا ہے، وہ اتنی بڑی ملت کو پردہ غیبت میں جاتے وقت کیا لاوارث چھوڑ کے جائے گا؟ لاوارث چھوڑے گا؟ بتاؤ نا۔ اللہ اکبر، یا رسول اللہ، اللہ صلی علی محمد۔ بیٹا دو گھنٹ پانی دیتا، ایک بار اور بلند آواز سے سلوات عنایت فرما، حسین ایک بار اور مل کر بلند آواز سے سلوات بھیج دیجئے۔ سمجھ میں آ گئی ہماری بات؟ اس سے زیادہ آسان طریقے سے نہیں سمجھا سکتا اپنے دوستوں کو، اپنے بزرگوں کو، اپنے بچوں کو۔ محبت ہے یہ، دین کی محبت اور آپ کی محبت مجھ سے کہہ رہے، بڑا بول، اللہ مجھے معاف رکھے، کرے استغفر اللہ، استغفار کے ساتھ کہتا ہوں، لیکن عزیزو یہ باتیں آپ سے وہی کرے گا جو آپ کو چاہتا ہے، جو آپ سے محبت کرتا ہے، ورنہ بہت آسان ہے میرے لیے کہ میں بھی اسی راستے پر چل پڑوں، لیکن مجھے مرنا ہے، مجھے یقین ہے کہ مرنا ہے۔ کتنی سانسیں میری باقی ہیں مجھے نہیں معلوم، میں نے کتنے ہی لوگوں کو دیکھا جو کل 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 کی بات کرتے تھے، کل آئی نہیں، آج ہی ختم ہو گئے، ہے نا؟ مرنا ہے، جسے قبر یاد رہتی ہے وہ کبھی بہکانے کی بات نہیں کرے گا آپ کو، جسے قبر کا اندھیرا یاد ہے، جانتا ہے کہ مجھ سے پہلے بھی چلے گئے، میں بھی چلا جاؤں گا، میرے بعد آنے والے بھی چلے جائیں گے۔ عزاداروں یاد رکھو، ائمہ طاہرین نے اس لیے یہ سلسلے کو اپنی زندگی ہی میں، اپنی زندگی سے مراد حیات ظاہری ہی میں قائم کر دیا تھا، جاری کر دیا تھا، کہ جو کن کی طرف رجوع کرو، گیارہویں امام کی حدیث ہے، گیارہویں امام کا قول ہے کہ ان کی طرف رجوع کرنا، سائنن لنفسہ ہی، محافظن لدین ہی، مخالفن لہوا ہو، متیعن لامر مولا۔ چار صفات بتائیں۔ اب آپ یہ کہیں نا کس کی طرف رجوع کریں، فلاں فلاں کہتا ہے، فلاں فلاں کہتا ہے، فلاں فلاں کہتا ہے، الگ الگ باتیں ہیں، تو بھائی معصوم کی، معصوم فرما رہے ہیں نا، گیارہویں امام فرماتے ہیں کہ ان چار صفات کو دیکھنا رجوع کرتے وقت، کہ کس کی طرف رجوع کرنا ہے۔ جو آیت تلاوت کرا تھا وہ یہی کر رہا تھا نا، کہ ایک گروہ ہونا چاہیے تم میں سے، فلولا نفرا من کل فرقۃ منہم طائفۃ لیتفقہوا فی الدین
وَلَيُنْزِرُ قَوْمَهُمْ اِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ، ایک گروہ ہو دین کا علم حاصل کرے تاکہ واپس جب پلٹے تو اپنی قوم کو ڈرائے، اپنی قوم کو ڈرائے۔ سورہ توبہ کی 122 میں آیت، پھر جا کے دیکھ لیجیے گا، پڑھ لیجیے گا، اچھا ہے، یاد ہو جائے گی آپ کو یہ بات جو میں عرض کر رہا ہوں۔ چار صفت بتائی مولا نے، اپنے نفس کی حفاظت کرتا ہو، سائنن لنفس سے ہی، یہ دنیا کے چمک دمک کہاں نفس کو قابو رہنے دیتی ہے بھائی، اس چمک دمک میں بڑی طاقت ہے۔ آپ جانتے ہیں نا، اس چمک دمک کے چکر میں لوگ سب کچھ بیچ دیتے ہیں، دین وین سب، اس چمک دمک کے چکر میں ذلت مل رہی ہے، لے رہے ہیں، ذلیل ہو رہے ہیں پوری دنیا میں، یہ ہے چمک دمک۔ نفس کو ہونے تو گالیاں ہی دیں گے نا لوگ، دینے تو گالیاں، ہمارا کیا جاتا ہے، دینے تو، اپنی زبان خراب کر رہے ہیں، پوری دنیا ذلیل میں، پوری دنیا میں ذلیل ہو رہے ہیں، رسوا ہو رہے ہیں سب لوگ، یہ چمک دمک۔ سائنا لنفس سے، اس چمک دمک سے اپنے آپ کو بچانا ہے، بڑا مشکل مرحلہ ہوتا ہے انسان کو اپنے ضمیر کو بچانا، جب ایسے دنیا سج بج کے اس کے سامنے آ جاتی ہے، گناہ بہترین حسین لبادہ اوڑھ کے سامنے آ جاتا ہے، نفس پہ قابو نہیں رکھ سکتا۔ اس لیے معصوم نے پہلی صفت کیا بتائی، جن علماء کی طرف تمہیں رجوع کرنا ہے ان کی پہلی صفت یہ ہوگی، سائنن لنفس سے، اپنے نفس کو برائیوں سے بچاتا ہے، اپنے نفس کی چوکیداری کرتا ہے، محافظن لدین ہی، اور دوسری صفت یہ ہوگی کہ صرف مقدس نہیں ہوگا، صرف اپنے آپ کو برائیوں سے نہیں بچائے گا، صرف حجرے میں نہیں بیٹھے گا، جب دین پر وقت پڑے گا، محافظن لدین ہی، دین کی حفاظت کے لیے گھر سے نکل پڑے گا۔ کتنی بڑی پہچان ہے، جب قوم پر وقت پڑتا ہے تو دیکھ لیا کرو نا، اتنی بڑی بڑی باتیں کرنے والے کدھر ہوتے ہیں سارے، مومنی کو لڑانے والے کدھر ہوتے ہیں سارے، مومنین میں انتشار ڈالنے والے کہاں ہوتے ہیں جب دین پر وقت پڑتا ہے، جب مومنین کی لاشیں گر رہی ہوتی ہیں۔ بہت جلا ہوا ہے دل، جگر چھلنی ہے مگر کیا کروں، ضبط کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنے دینا چاہتا، نہیں چھوڑنا چاہتا ضبط کے دامن کو، قابو رکھنا چاہتا ہوں اپنے آپ کو۔ سمجھ میں آیا؟ معصوم نے دوسری صفت کیا بتائی، محافظن لدین ہی، دین پر جب وقت پڑے گا باقر النمر کی طرح گلا کٹا دے گا، ابراہیم زقزاقی کی طرح بیٹے سامنے قتل کر دیے جائیں، داماد قتل کر دیے جائیں، بیٹی قتل کر دی جائے، بیوی قتل کر دی جائے، مگر سر نہیں جھکائے گا، کہاں ہو لاؤ نا، انتشار پھیلانے والوں سے کہو کوئی ایک تو کردار پیش کر دو ایسا، مومنین کو جھگڑواتے ہو، مومنین کو لڑواتے ہو، مومنین میں انتشار ڈلواتے ہو، مومنین میں جھگڑا پیدا کرواتے ہو۔ تیسری صفت، مخالفن لہوا ہو، اپنی ہوا نفسانی کا مخالف ہو۔ کیا مطلب؟ سائنن لنفس ہی کا مطلب یہ ہے کہ اپنے آپ کو برائیوں سے بچاتا ہو، اپنے نفس کی چوکیداری کرتا ہو، مخالفن لہوا ہو اس کے بالکل برعکس ہے، اپنی ہوا نفسانی کا مخالف ہو۔ ہوا نفسانی کیا ہے؟ ممکن ہے اپنے آپ کو برائیوں سے بچا رہا ہو، اپنے نفس کو بھی بچا رہا ہو گناہوں سے، مگر اپنی ہوا نفسانی کی مخالفت نہیں کر رہا، بلکہ ہوا نفسانی کے تحت وہ سب کام کر رہا ہے تاکہ لوگوں میں مقدس مشہور ہو جاؤں، لوگوں میں میرا تقویٰ مشہور ہو جائے، لوگ کہیں بڑا اللہ والا ہے، بڑا مقدس ہے، بڑا نیک ہے، بڑا پارسا ہے، یعنی عبادت بھی کر رہا ہے، نفس کو برائیوں سے بھی بچا رہا ہے، مگر اپنی ہوا نفسانی کے اتباع کے لیے، تاکہ میرے ماننے والوں میں اضافہ ہو، میرے مریدین میں اضافہ ہوتا چلا جائے، سب کہیں بڑا مقدس ہے، اس لیے معصوم نے یہ شرط لگائی، خالی سائنن لنفس ہی نہ ہو، مخالفن لہوا ہو بھی ہونا چاہیے، یعنی ہوا نفسانی کا مخالف بھی ہو، صرف مقدس بننے کے چکر میں نہ ہو، خانقاہوں میں نہ بیٹھا ہو، حجروں میں نہ بیٹھا ہو، میدان میں ڈٹا ہوا ہو، مخالفن لہوا۔ چوتھی شرط، متین لامر مولا ہو، اپنے مولا کا متی ہو، اپنے مولا کے امر کی اطاعت کرتا ہو۔ کیا مطلب؟ کہ جو کچھ کام کر رہا ہے اپنے مولا کی اطاعت کے ساتھ کر رہا ہے، متین لامر مولا، کسی دنیاوی لیڈر کے لیے جان نہیں دے رہا، پھر اسی کے ساتھ قیامت کے دن چلے جانا، وہی لے جائے گا تمہیں جنت میں، دوزخ میں جہاں بھی جانا ہوگا، ایسے ہی ہے نا، نہیں، اپنے مولا کے امر کی اطاعت کرتا ہے، اس ساری جد و جہد میں اپنے مولا کے حکم کو فراموش نہیں کرتا۔ اگر مولا کا حکم ہے صلح ہو تو صلح ہو، مولا کا حکم ہے جنگ تو جنگ،
مولا کا حکم گھر میں بیٹھ جاؤ تو گھر میں بیٹھ جاؤ، مولا کا حکم گھر سے نکل پڑو تو گھر سے نکل پڑو. ختم کر دیا میں نے مجلس کو، اگرچہ کہ اور بھی مطلب باقی تھے. متی ان لے امر مولا، میں نے ذرا سی مثال دی تھی، آج پھر مثال دے رہا ہوں. شہادت وہی پڑھوں گا جو مجھے حکم دیا گیا ہے کہ جناب شہزاد علی اکبر کی شہادت پڑھ دوں. کوشش کروں گا، پڑھ تو نہیں سکتا پوری، کوشش کروں گا کہ کچھ تھوڑا سا حق ادا ہو جائے. لیکن ایک مثال دینا چاہتا ہوں. آپ جانتے ہیں کہ جناب عباس علمدار علیہ السلام کی زیارت میں ایک لفظ خاص طور پہ، السلام علیکا ایہا العبد الصالح المطیع للہ ولرسولہ والحسن والحسین، اے عبد صالح عباس آپ پر سلام، اے عبد صالح، اے اللہ رسول، المطیع للہ ولرسولہ ولامیر المومنین والحسن والحسین، اے اللہ کے مطیع، اے رسول کے اطاعت گزار، اے امیر المومنین کے اطاعت گزار، اے حسن و حسین کی اطاعت کرنے والے. جانتے ہیں یہ ہے عباس زیارت میں ہلس، مطیع مطیع، اپنے مولا کے امر کا اطاعت کرنے والا ہے. مطیع یعنی اطاعت کرنے والا، اپنے مولا کا اطاعت کرنے والا ہے عباس. کربلا میں یہ کریکٹر، یہ کردار جو علی نے دیا، میں تو یہی کہوں گا کہ علی کا پروردہ، پروردگار مواخذہ نہ کرنا، تو جانتا ہے میں تیری توحید پر کیسے یقین رکھتا ہوں. لیکن عباس کی محبت میں ایک لفظ کہنا چاہ رہا ہوں کہ عباس وہ کردار ہے جو علی نے تخلیق کیا، بنایا، کربلا کے لیے بنایا. میں پہلے استغفار کر چکا، میرے معبود مجھے معاف کر دینا. بس یہ محبت علی میں، محبت عباس میں ایک جملہ کہتا ہوں اور ہمیشہ کہتا ہوں، قید لگا کے کہتا ہوں کہ میرا مولا مجھے، اللہ مجھے معاف کر دے. وہ خالق ہے، میں جانتا ہوں تو ہی خالق ہے، تو اس مولا کا خالق ہے جس کے ہم غلام ہیں. ہمیں اس قابل پایا تو نے کہ علی کی غلامی کا شرف دے دیا، ہمیں اس قابل پایا کہ علی جیسا مولا ہمیں دے دیا، ہمیں اس قابل پایا اللہ نے. ہم میں کوئی خوبی نہیں، ہم تو گناہگار لوگ ہیں، لیکن کیسے اللہ کی اس نعمت کا شکر ادا کریں؟ کیوں عزیزو، کیوں ایسا ہوتا ہے کہ ہمارا کوئی بچھڑ جائے تو ہم مجلس کرتے ہیں حسین کی؟ کیوں ایسا ہوتا ہے؟ اور کسی کی بھی تو مجلس ہو سکتی ہے نا. کبھی آپ نے کہا مولا علی کی مجلس کر لو، میرے بچے کا سویم ہے یا وہ میرے بزرگ کا سویم ہے، خدا سب کے بچوں کو سلامت رکھے، میرے بزرگ کا 40واں ہے، رسول خدا کی مجلس ہے؟ تو نہیں، مجلس حسین. کیوں، کس لیے؟ یا جتنے بھی فرش اعضا بیچتے ہیں. اور عجیب بات یہ ہے کہ کسی بھی معصوم کی شہادت کی تاریخ ہو، اس کے مصائب تو پڑھے ہی جاتے ہیں، لیکن تسلی نہیں ہوتی جب اس معصوم کے مصائب کے ساتھ حسین کے مصائب بیان نہ کر دیے جائیں. جانتے ہیں نا، ایسے ہی ہے نا، میں کوئی انوکھی بات تو نہیں کر رہا. کسی بھی معصوم کی شہادت ہو، اس کے مصائب پڑھے جاتے ہیں، لیکن تسلی نہیں ہوتی جب تک حسین کا ذکر نہ آ جائے، ہے نا. اس حسین جیسے مولا کا اطاعت گزار ہے عباس، ایسے ہی ہے. آئیے اب دوسرے اطاعت گزار کا بتاؤں آپ کا، جس کی زیارت الگ سے ہے نا، الگ سے. زیارت وارثہ ہو یا زیارت امام حسین علیہ السلام، ایک زیارت بالکل الگ ہے. ایک ہے زیارت سائر شہداء، ایک تمام شہداء کی زیارت ہے، ایک بالکل الگ ہے زیارت علی ابن الحسین، ایسے ہی ہے نا. علی اکبر کی زیارت سب سے الگ ہے. السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا ابن نبی اللہ، السلام علیک یا ابن امیر المومنین، السلام علیک یا ابن فاطمۃ الزہرا، السلام علیک یا شہید و ابن الشہید، السلام علیک ایہا المظلوم و ابن المظلوم، ایسے ہی ہے نا. کیوں الگ ہے یہ زیارت؟ سب سے الگ ہے زیارت. اس فلسفہ زیارت پہ تو بات کر لیں گے، لیکن عزیزوں مسئلہ یہ ہے کہ کربلا میں بھی سب سے الگ ہے علی اکبر. کیسے الگ ہے علی اکبر سب سے؟ آئیے چند سطریں ہی نکال سکتا ہوں میں مقاتل سے، سارے صفحے تو نہیں پڑھ سکتا آپ کے سامنے، چند سطریں نکالتے ہیں کہ علی اکبر سب سے الگ کیوں ہے.
علی اکبر سب سے الگ اس لیے ہے کہ جب مدینے میں گھر سے نکلتا تھا تو ماں کہتی تھی میرے لال چہرے پہ نقاب ڈال دیں. کیوں؟ کہیں ایسا نہ ہو میرے چاند کو کسی کی نظر لگ جائے. حسین نے تو فرمایا ہی تھا کہ یہ شبیہ پیغمبر ہے، میرے جد کی شبیہ ہے. لیکن سنو، جب مدینے میں گھر سے نکلتے تھے تو بزرگ صحابہ جوانوں سے کہتے تھے کہ رسول کی زیارت کرنا چاہتے ہو، اور جوان کہتے تھے کیوں نہیں، کہا حسین کے اس بیٹے کو دیکھا کرو. یہ ہے علی اکبر، اسے کہتے ہیں علی اکبر. کون ہے علی اکبر؟ سب سے الگ کیوں ہے علی اکبر؟ ارے سب کے سر نیزوں پر ہے. جب کوفے کے بازار میں آئے ہیں تو سب کے سر نیزوں پہ نا، سب شہدا کے. تماشا دیکھنے والی عورتوں کی نظریں جب علی اکبر کے سر پہ پڑی ہیں تو تماشا دیکھنا بھول گئی تھیں، سر و سینہ پیٹتی تھی، چلا چلا کر کہتی تھی کاش اس جوان کے قتل ہونے سے پہلے اس کی ماں مر گئی، اس کی ماں دنیا میں نہ رہی ہو، کاش کاش. انہیں کیا معلوم کہ ام لیلہ اسی قافلے میں ہے. بڑی دلیر خاتون ہیں جناب ام لیلہ، بہت دلیر، ابھی بتاتا ہوں. لیکن علی اکبر کی شہادت کے بعد کیا ہوا یہ بھی بتا دوں گا. بہت دلیر ہیں جناب ام لیلہ، رات بھر اپنے بیٹے کو تیار کیا ہے. جناب ام لیلہ نے کہ میرے لال، یہ اتنا بڑا لشکر دیکھ رہا ہے نا، یہ اشقیہ کا لشکر تیرے بابا کو قتل کرنے کے لیے جمع ہوا ہے. صبح میری لاج رکھ لے، اپنی دادی زہرا کے سامنے مجھے سرخرو کر دے. اور شہزادہ فرماتا ہے مادر گرامی، بھلا ہو سکتا ہے کہ جس کا جوان بیٹا زندہ ہو دشمن اس تک آ جائے؟ خدا سب کے جوانوں کو سلامت رکھے. اور یہاں پر یہ دعا بھی کرتا ہوں اپنی ماں بہنوں اس کے لیے، جنہوں نے مجھ سے پیغام بھی دیتے ہیں ہر جگہ، یہ اس دعا کے لیے کہتے ہیں کہ بار الہ ام لیلہ کے اس لال کے صدقے میں اولاد نرینہ دے دے، جن کے پاس اولاد نرینہ نہیں انہیں اولاد نرینہ دے دے، علی اکبر کا صدقہ دے دے. بس عزادار ہو، بچہ کہتا ہے، شہزادہ کہتا ہے، کڑیل جوان 18 سال کا، کہ جوان بیٹا ہو مجال ہے دشمن قریب آ جائے، صبح تو ہونے دیجیے آپ، دیکھیے میں کیا کرتا ہوں، کیا کرتا ہوں. عجیب ہے عزادار، ہمیشہ اذان دیتے ہیں جناب نافع ابن ہلال یا ہلال ابن نافع، دونوں صحابی موجود ہیں حسین کے لشکر میں. لیکن صبح عاشور کیا ہوا کہ جب اذان کا وقت ہوا اور وہ گلدستے اذان کی طرف بڑھنے لگے، جناب ہلال ابن نافع تو روک دیا حسین، ٹھہر جائیے، آج آپ اذان نہیں دیں گے. دست بستہ اس جانثار نے عرض کی مولا کیا مجھ سے کوئی خطا ہو گئی؟ حسین نے اپنے چاہنے والے کو سینے سے لگا کر کہا نہیں، آپ سے کوئی خطا نہیں، لیکن میں چاہتا ہوں کہ یہ آخری اذان اپنے نانا کے لہجے میں سن لوں، اپنے نانا کی آواز میں سن. میرا بیٹا علی اکبر کہاں ہے؟ علی اکبر کو بلاؤ. علی اکبر آئے، حسین نے حکم دیا بیٹا آج اذان تم دو گے. ابھی علی اکبر نے اذان شروع بھی نہیں کی تھی کہ خبر پھیل گئی خیموں میں، تمام بیویوں میں خبر پھیل گئی کہ آج اذان علی اکبر دے گا. بس عزاداروں، ادھر علی اکبر نے اللہ اکبر کہا، بیویاں خیمے میں پچھاڑے کھانے لگے، پچھاڑے کھا، جانتی ہیں کہ بس یہ آخری بار آواز سننے کو مل رہی ہے علی اکبر کی. نماز تمام ہوئی ہی تھی ابھی کہ پہلے جنگ مغلوبہ ہوئی، حملہ عام ہوا خیموں پر، حسین کے آدھے انصار شہید ہو گئے خیموں کا دفاع کرتے ہوئے، سب تیر اپنے سینوں پہ لیے، کوئی تیر خیمے تک پہنچنے نہیں دیا. جنگ مغلوبہ ختم ہوئی، حملہ عام رکا، تن بتن جنگ کی باری آئی، سب سے پہلے علی اکبر آگے بڑھے بابا کی خدمت میں، بابا اجازت دے میدان میں جاؤں. حسین نے اجازت دے دی، جاؤ بیٹا علی اکبر. لیکن کیسے جاتے علی اکبر؟ ادھر علی اکبر نے قدم بڑھائے خیمے سے باہر، ادھر انصار صف باندھ کر کھڑے ہو گئے. مولا یہ کیسے ہوگا ہمارے ہوتے ہوئے علی اکبر میدان میں چلا جائے؟ بتائیے آپ کے نانا کو کیا منہ دکھائیں گے جا کر، کیا منہ دکھائیں گے جا کر؟
یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم زندہ ہوں علی اکبر میدان میں چلا جائے، نہیں جانے دیا. جب تک انصار میں سے ایک بھی تھا میدان میں، علی اکبر کو جانے نہیں دیا. جب انصار اپنا عہد وفا پورا کر کے جا چکے، اپنا عہد وفا نبھا چکے، وعدہ نبھا چکے، پھر علی اکبر آگے بڑھے، بابا میدان میں جاؤں؟ کہا بیٹا جاؤ، اولاد عقیل و جعفر سامنے آ گئی ہے، چچا جان، اے امزاد، اے ابن ام، یہ کیسے ہوگا کہ ابھی ہم لڑے بھی نہیں، نہ تلواریں کھائی، نہ تلواریں لگائی، نہ زخم کھائے، نہ زخم لگائے، علی اکبر میدان میں، شبیہ پیغمبر میدان میں چلا جائے، کیا منہ دکھائیں گے جعفر تیار کو، کیا منہ دکھائیں گے حیدر کرار کو؟ نہیں جانے دیا. بس جب جب علی اکبر جانے کی کوشش کرتے تھے، کبھی علی کے بیٹے، کبھی حسن کے بیٹے، کبھی عقیل کی اولاد، کبھی جعفر کی اولاد، یہ سب آتے گا. آخر وہ وقت آیا کہ علی اکبر آئے، بابا اب کوئی نہ رہا، میدان میں جاؤں، آپ کی اجازت درکار ہے. میرا دل کہتا ہے کہ حسین نے حسرت سے کبھی دائیں دیکھا ہوگا، کبھی بائیں، شاید کوئی آ کر کہہ دے ابھی علی اکبر نہیں جائے گا. شاید کوئی آ جائے، مگر کوئی نہ رہا، کوئی نہ تھا. سینے سے لگا کر علی اکبر کا دعا دی اور فرماتے ہیں جاؤ بیٹا جاؤ، لیکن اپنی ماں سے رخصت ہو لو آخری بار. جناب ام لیلہ کے خیمے میں آئے، اپنی مادر گرامی کے خیمے میں آئے علی اکبر، اور آنے کے بعد سلام کیا اور کہتے ہیں مادر گرامی بس ہم جا رہے ہیں، آپ کی اجازت درکار ہے، آخری سلام کے لیے آئے. بڑے ہی اطمینان سے جناب ام لیلہ نے جواب دیا، بیٹا میں کون ہوتی ہوں روکنے والی، میں کون ہوتی ہوں اجازت دینے والی، جس پھپھی نے پال کر جوان کیا ہے اس. بس عزاداروں، ہمیشہ کہتا ہوں کہ علی اکبر کی شہادت کے باب میں روایت وہی ہے، جہاں تک اجازت ہے الفاظ میرے اپنے ہوتے ہیں، روایت وہی پڑھ رہا ہوں جو موجود ہے. بس یہ مرحلہ مشکل ہے علی اکبر کے لیے، پھوپھی سے کیسے اجازت لیں. سلام کیا، اس نے دخول طلب کیا، خیمے میں داخل ہوئے، سلام کیا پھوپھی کو، پھوپھی نے جواب دیا مگر منہ پھیر لیا. حیران ہو کر علی اکبر فرماتے ہیں، پھوپھی اماں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہوں اور آپ نے منہ پھیر لیا، کیا آپ کے علی اکبر سے کوئی خطا ہو گئی؟ ثانیہ زہرا فرماتی ہیں، میرے لال تجھ سے بھلا کیسی خطا ہو سکتی، لیکن میں جانتی ہوں تو کس لیے آیا ہے آج. نہیں علی اکبر، میں تجھے میدان میں جانے کی اجازت نہیں دوں گی، نہیں دوں گی. جانتی ہے نا زینب کہ علی اکبر حسین کے لیے کیا ہے، کیا ہے حسین کے لیے؟ نہیں میرے لال، میں تجھے جانے کی اجازت. علی اکبر بھی جانتے ہیں کہ اجازت ایسے نہیں ملے گی. کاچا پھوپھی اماں اطمینان رکھیے، جب تک آپ اجازت نہیں دیں گی میں میدان میں نہیں جاؤں گا. جب پھوپھی کو اطمینان ہوا تو فرماتے ہیں، اچھا پھوپھی ایک مسئلہ درپیش ہے، بس وہ بتا دیجئے، وہ حل کر دیجئے. بیٹا میں اس وقت میں تیرا کیا مسئلہ حل کر سکتی ہوں، بس یہ بتا دیجئے آپ کا مرتبہ بلند ہے یا میری دادی فاطمہ زہرا کا؟ میرے لال یہ تو نے کیسا سوال کر دیا. کہاں میں ادنا سی کنیز، کہاں وہ سید نساء عالمی، کہاں وہ خاتون محشر، یہ تو نے کیسا سوال کیا؟ اب علی اکبر فرماتے ہیں، پھوپھی اماں بس اتنا بتا دیجئے، اگر قیامت کے دن میری دادی نے آپ سے سوال کر لیا کہ زینب اپنے علی اکبر کو بچا لیا، میرا حسین قتل ہو گیا. جانتے ہو عزادارو، علی اکبر نے اپنی پھوپھی کو لاجواب کر دیا. پھوپھی آگے بڑھی، علی اکبر کی پیشانی کے بوسے لینا شروع کیا، اشکوں کا سیلاب جاری. علی اکبر اب نہیں روکے گی زینب تجھے، اب نہیں روکوں گی، جا میدان میں جا. لیکن جانتے ہیں دو ہی رخصتیں ہیں، حمید بن مسلم نے بھی یہ رخصت لکھی ہے کہ یا علی اکبر کی رخصت ہے یا حسین کی رخصت. بہت دیر ہو گئی، حسین کے خیموں سے کوئی نکلتا نہیں تھا، مجھے احوال جاننے کے لیے آگے بھیجا گیا، میں آگے بڑھ کر آیا، میں نے کیا دیکھا، خیمے کا پردہ بار بار اٹھتا ہے گرتا ہے، 70 بار خیمے کا پردہ اٹھا اور گرا. جب میں نے غور کیا تو دیکھا ایک جوان رہنا
दिन में भी जिसका चेहरा चौदहवीं के चांद की मानिंद दमक रहा है, निकलने की कोशिश करता है खेमे से, बीबियां वापस खींच ले, बीबियां वापस खींच लेती। कभी मां खींच लेती थी अली अकबर, एक बार और इस रुखे अनवर की जियारत करने दे। कभी पुपी खींच देती होगी, मेरे लाल अली अकबर एक बार और सदका हो जाने दे पुपी को। कभी कोई छोटी सी बच्ची कदमों से लिपट जाती होगी, भैया ना जाओ, भैया ना जाओ, जो गया वापस नहीं आया। हुसैन इंतजार कर रहे हैं, लुजा में फरस थामे हुए अली अकबर बड़ी मुश्किल से रुखसत होके निकले। हुसैन ने सवार कराया, कहा जाओ बेटा जाओ, बस हम भी आने वाले हैं तुम्हारे पीछे पीछे। अली अकबर मैदान की तरफ चले, कुछ दूर चले थे, अंदाजा हुआ कि पीछे पीछे कोई आ रहा है। अब जो मुड़कर देखा तो क्या देखा, बूढ़ा बाप दोनों हाथों से कबरता पीछे पीछे आ रहा। अली अकबर उतर आए घोड़े से, वापस पलटे, हुसैन के हाथ थाम कर कहते हैं बाबा बाबा, आप तो मुझे रुखसत कर चुके, अगर इस तरह मेरे पीछे पीछे आएंगे मैं कैसे जंग करूंगा, मैं कैसे मैदान में जाऊंगा। हुसैन ने बेताब होकर अली अकबर को सीने से चिमटा लिया, कलेजे से लगा कर कहते हैं मेरे लाल अली अकबर, तेरा कोई तुझ जैसा बेटा होता और इस तरह तीरों तलवारों के जख्म खाने जा रहा होता तो तू मेरी कैफियत को समझ सकता था। अच्छा मेरे लाल जा, चला जा, लेकिन देख जहां तक मुमकिन हो सके अपने बाबा को देखता जा। सुनो, अली अकबर ने रजस पड़ी, जंग शुरू हुई, पहले तन बतन फिर हमले आम। अब जैनब जानती हैं कि अली अकबर की रुखसत पे हुसैन का क्या आलम है। बहुत देर के बाद फिज़ा से कहा, फिज़ा जरा मेरे भाई की खबर तो ला, मेरे भाई की खबर तो ला। जानती है सानिये जहरा कि अली अकबर पे जो भी गुजरेगी हुसैन की कैफियत से पता चल जाएगा। फिज़ा ने खेमे का पर्दा उठाया, कुछ देर देखने के बाद चिल्ला कर कहती है वाह हुसैना वाह मुसीबता। तड़प उठी जहनब, तड़प कर फरमाती है फिज़ा अरे खैर हो मेरे भाई की, क्या देख रही है। फिज़ा फरमाती है ए शहजादी कैसे बताऊं, मैदान में मेरा मौला हुसैन एक तरफ से दूसरी तरफ दौड़ रहा है, कभी इधर दौड़ता है कभी उधर दौड़ता है, जानते हैं क्यों। अरे जिस जिस तरफ अली अकबर लड़ने के लिए जाते थे हमला करने, हुसैन उसी समत में दौड़ना शुरू करते थे कि मेरा बेटा मेरी नजरों के सामने रहे, मेरा लख्त जिगर मेरी निगाहों के सामने रहे। जैनब से ये कैफियत ना देखी गई, सजदे में चली गई, सजदे में जाके दुआ करती है माबूद अली अकबर की शहादत का वादा भी याद है लेकिन मुझसे मेरे भाई की हालत नहीं देखी जाती। ए यूसुफ को याकूब से मिलाने वाले, एक बार अली अकबर को हुसैन से मिला दे। बस दुआए सानिये जहरा मुस्तजाब हुई, एक हमला पसपा करके अली अकबर वापस पलटे, हुसैन की खिदमत में आए, आकर कहते हैं बाबा मैंने कैसी जंग की। हुसैन ने सीने से लगा के दुआ दी, मरहबा कहा, आफरीन कहा, मेरे लाल बाबा की जंग याद दिला दी, बहुत उम्दा शमशीर चलाई। बस बाप ने तारीफ की, बेटे का सर फख्र से ऊंचा हो गया। अब एक जुमला कहा अली अकबर ने, बाबा प्यास हलाक की है देते, बाबा प्यास मारे डालती है, अगर थोड़ा सा पानी मिल जाता अभी जंग के नक्शे को पलट के रख देता। अरे सवाल करने वाला अली अकबर और जिससे सवाल कर रहा है वो कौसर का सरदार, वो कौसर का मालिक, लेकिन हुसैन के इम्तिहान की मंजिल तो देखिए कि हुसैन फरमाते मेरे लाल पा
अली का बंदोबस्त नहीं कर सकता, ऐसा कर अपनी जबान मेरे मुंह में दे। अली अकबर ने अपनी जबान बाबा के मुंह में दी, घबरा के वापस निकाली और फरमाते हैं, बाबा आपकी जबान तो मेरी जबान से भी ज्यादा खुश। कितना प्यासा है हुसैन, कोई नहीं जानता करबला में, कोई नहीं जानता, मगर ये तय है कि अगर कोई सबसे ज्यादा प्यासा था तो मेरा मौला हुसैन। हुसैन सबसे ज्यादा प्यासा था करबला, अपनी अंगुश्तरी निकाली, बेटे को दी, बेटा मुंह में रख ले, कुछ तसल्ली हो जाएगी। अली अकबर वापस पलटे, फिर हमला किया। कुछ देर के बाद हुसैन को अली अकबर नजर नहीं आते। अरे हुसैन का चांद शाम की सियाह बदलियों में गहना गया, छुप गया। अली अकबर को आवाज दे रहे, अली अकबर, अली अकबर किस तरफ है, तेरा बाबा आवाज दे रहा है, अली अकबर किस तरफ है। अली अकबर के कानों में आवाज तो आ रही है मगर जवाब नहीं देते। अरे कैसे बताएं अपने बाबा को, बाबा तेरे अली अकबर के हाथ से तलवार छूट गई, बाबा तेरे अली अकबर के हाथ से सिपर गिर गई, बाबा तेरे अली अकबर के हाथ से बर्छी गिर गई, चारों तरफ से तलवारों के भालों के जख्म है। बेदम होकर अली अकबर घोड़े की गर्दन पे गिर पड़े, अपनी बाहें घोड़े के गले में डालकर अपना तवाजुन बरकरार रखने की कोशिश कर रहे हैं कि मलून सनान इब्ने अनस आगे बढ़ा, पूरी बर्छी अली अकबर के कलेजे में उतार दी, पसलियों को तोड़ती हुई बर्छी जब कलेजे में फंस गई, इसने वापस निकालना चाहा, पसलियों में नेजे का फल टूट के रह गया। बस इस बर्छी का लगना था, अली अकबर से घोड़े पे रुका ना गया, गिरते गिरते आवाज दी, या अबताहु अलैका मिन्नी अस्सलाम, ए बाबा अली अकबर का आखिरी सलाम। हुसैन के कानों से आवाज टकराई, हुसैन गश खा के करबला पे गिर पड़े, चिल्ला कर कहा, या बुनैया अला दुनिया बादकल अफा, ऐ मेरे लाल तेरे बाद इस जिंदगानी पर खाक हो। अपनी ताकत को जमा किया, खड़े हुए हुसैन, एक दो कदम चले थे फिर गिर पड़े, फिर खड़े हुए, फिर गिर पड़े। जब हुसैन से चला ना गया तो हुसैन ने जानुओं और कोहनियों के बदल अपने वजूद को जलती रेत पर खींचना शुरू किया, घिसटना शुरू किया, पुकारते जाते हैं, या अली या अली या अली। अब मुझे नहीं मालूम किस अली को पुकार रहे हैं, या तो सबसे सख्त वक्त आ गया हुसैन पर करबला में, जैसे हम और आप पुकारते हैं ऐसे हुसैन भी आवाज दे रहा है, ए खैबर कुशा, ए फातह खैबर, ए मुश्किल कुशा बाबा, आओ हुसैन की मदद को, अली अकबर के लाशे पर जाना है। या नहीं नहीं, अपने बच्चे अली अकबर को आवाज दे रहे हैं, अली अकबर तेरी आवाज ने मेरी बीनाई छीन ली, मुझे कुछ नजर नहीं आता। अरे आवाज दे कि तेरा बाबा तेरे लाशे पर पहुंचे। न जाने किस तरह ठोकरें खाते हुए हुसैन अली अकबर के सरहाने पहुंचे, सर उठा के जानू पे रखा, कुछ जान बाकी है, रुखसारों पे रुखसार रख के कहा, अली अकबर आंखें खोल, देख बाबा आया है, देख बाबा आया है। अली अकबर ने आंखें खोली, सलाम किया, हुसैन ने जवाब दिया, पूछा मेरे लाल किस हाल में है, अली अकबर कहते हैं, बाबा नेजे की अनी टूट के कलेजे में रह गई, नेजे का फल टूट के कलेजे में रह गया, बहुत अजियत में हूँ। अच्छा ये इम्तिहान भी लेगा मेरे लाल अली अकबर, हुसैन ये इम्तिहान भी देगा। अली अकबर को जलती रेत पर लिटा दिया, दोनों जानू जमीन पर रेत पर, एक हाथ अली अकबर के सीने पे, दूसरा कलेजे में बर्छी का फल खींचने के लिए। इंसाफ से बताओ, मुझे तो यकीन है कि नाना रसूल खुदा भी आ गए होंगे, मुझे यकीन है कि बाबा हैदर करार भी आ गए।
ہوں گے. مجھے تو یقین ہے کہ بھائی حسن بھی آ گیا ہوگا. ارے ماں تو ساتھ ساتھ آ رہی ہے, مدینے سے ساتھ چلی ہے ماں. اللہ اکبر کہا, برچھی کے پھل کو کھینچا, ادھر برچھی کا پھل نکلا, کلیجہ ساتھ نکل آیا, ادھر کلیجہ نکلا, علی اکبر کا دم نکل گیا. حسین نے ساری طاقت جمع کی, علی اکبر کے لاشے کو اٹھا لیا. ارے اٹھا تو لیا مگر چلا نہ گیا حسین سے, پھر لٹا دیا, پھر لاشے کو رکھ دیا. گنج شہیدہ کا رخ کر کے آواز دی, میرے شیرو میرے شیرو, مجھ سے علی اکبر کا لاشا نہیں اٹھتا, نہیں اٹھتا. خیموں کا رخ کر کے آواز دی, اے اطفال بنی ہاشم آؤ, آؤ ہاشمی بچو, مجھ سے علی اکبر کا لاشا نہیں اٹھتا. حسین کی آواز خیموں سے ٹکرائی, خیموں کے پردے اٹھنا شروع ہوئے, چھوٹے چھوٹے معصوم بچے دوڑے قتلگاہ کی طرف چلاتے ہوئے, واہ حسینہ واہ حسینہ. ادھر حسین نے اپنے دونوں ہاتھ علی اکبر کے شانوں میں ڈالے, ریت پر گھسیٹنا شروع کیا علی اکبر کے لاشے کو. بچے مدد کے لیے پہنچ گئے, بچوں کی مدد سے حسین علی اکبر کا لاشا خیمے میں لے آئے. بیبیاں جمع ہیں, ماتم ہو رہا ہے. ثانیہ زہرا نے چاروں طرف نگاہیں دوڑا کر دیکھا, ام لیلہ نظر نہیں آئی, ام لیلہ نظر نہیں آئی. فضا سے کہا, ماں فضا ذرا دیکھ علی اکبر کی ماں کہاں ہے, اسے تو بلا کر لا. اب جو فضا ام لیلہ کے خیمے میں آئی, عجیب منظر تھا, عجیب منظر تھا. ام لیلہ کبھی خیمے کے اس ستون سے ٹکراتی تھی, کبھی اس ستون سے ٹکراتی تھی, چلاتی جاتی تھی, لوگوں لوگوں مجھے خیمے کا دروازہ نظر نہیں آتا, ارے مجھے راستہ بتاؤ, مجھے اپنے علی اکبر کے لاشے بتا. الا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلب. توجہ بزیارت. السلام علیکم.